بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة وقال الله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات وقال تعالى فمن شهد منكم الشهر فليصم تمام تعريف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی ہمیشہ اسے ایک اللہ وحدہ لا شریک الہ العالمین کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو دنیا میں اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں اور ایسی عبادت کریں کہ اس میں کسی کو شریک نہ کریں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ والسلام ہو اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے رمضان کے روزے رکھے سحری فرمائی افطار کیا تراویح پڑھی اپنی امت کو تعلیم دی کہ میرے طریقے پر اللہ عز و جل کی عبادت کی جائے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر صلاۃ و سلام کے بعد آج 16 شعبان 1438 ہجری مطابق 12 مئی 2017 عیسوی مکتب التعاونی للدعوت والارشاد وتوعیت الجاریات بشرق جدہ جو مکتب شرق جدہ یہ مکتب جالیات قلعہ اور باطا شر کے نام سے مشہور ہے اس کے تحت یہ خصوصی علمی دورہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے جس میں ہم انشاءاللہ جیسا کہ اعلانات کے ذریعے آپ تک بات پہنچائی گئی مختصر رمضان کے احکام اور مسائل کو پڑھیں گے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نفع بخش علم قبول کیا جانے والا عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین معزز سامعین ہر سال ہم شعبان کے مہینے میں یہ خصوصی علمی دورہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یا یہاں ہوتا ہے اس لیے کہ رمضان کے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں رمضان کے احکام ہوتے ہیں روزوں کے مسائل احکام اور عام طور پر ان مسائل کے متعلق یا ان احکام کے متعلق
لوگ رمضان میں پوچھتے ہیں، سوالات کرتے ہیں، سحری کا مسئلہ، افطار کا مسئلہ، تراویح کا مسئلہ، سحری چھوٹ گئی تو مسئلہ، زکوٰۃ نکالنے کا مسئلہ، بہت سارے مسائل جو ماہ رمضان سے جڑے ہوئے ہیں ان کے متعلق عام طور پر جو سوالات ہوتے ہیں وہ رمضان میں کیے جاتے ہیں۔ اب رابطہ ہوتا ہے اہل علم سے، نہیں ہوتا ہے، بڑے مسائل اس میں پیش آتے ہیں۔ بہرکیف شریعت کی روح سے، قرآن و حدیث کی روشنی میں انسان کو اتنا علم حاصل کرنا ضروری ہے جس علم کی بنیاد پر وہ اللہ کی صحیح عبادت کر سکے۔ علم حاصل کرنا واجب ہے۔ اس میں دو قسمیں ہیں علم حاصل کرنے کی، ایک ہے فرض عین اور دوسرا ہے فرض کفایا۔ یہ جو علم حاصل کرنا فرض ہے اس کی دو قسمیں ہیں، ایک فرض عین، ہر مسلمان خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو اس پر واجب ہے کہ علم حاصل کرے، اس کو کہتے ہیں فرض عین۔ جیسے پانچ وقت کی نماز پڑھنا یا رمضان کے روزے رکھنا فرض عین ہے، سب پر فرض ہے، یا نماز ہی سب پر فرض ہے، بوڑھا بھی، جوان بھی، مریض بھی، صحت مند بھی، عورت بھی، مرد بھی، مالدار بھی، غریب بھی، سب کو پڑھنا ہے، اس کو کہتے ہیں فرض عین۔ پنج وقت کی نماز سب کو پڑھنی ہے، فرض عین۔ فرض کفایا یہ فرض کی وہ قسم ہے کہ اگر بعض مسلمان اس کو ادا کر لیں تو سب پر سے وجوب ختم ہو جاتا ہے، سب پر واجب نہیں ہوتے، جو کچھ لوگ اگر کر لیں تو کافی شہر میں، اس کو بولتے ہیں فرض کفایا۔ مثال جنازہ، اگر جنازے کی نماز یا جنازے کی صلاۃ الجنازہ یہ فرض کفایا ہے، کچھ لوگ اگر کسی مسلمان کی جنازہ پڑھ لیں تو سب پر سے وجوب ختم ہو جاتا ہے، اگر کسی نے بھی نہیں پڑھی تو پھر سب گنہگار ہوں گے، اگر کسی نے پڑھی اور باقی لوگوں نے چھوڑ دی، نہیں پڑھی، جان بوجھ کر ہی نہیں پڑھی، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کیونکہ کفایا ہو چکا ہے، کافی ہو چکی ہے جی، اس کو کہتے ہیں فرض کفایا۔ جدہ میں کسی مسلمان کا انتقال ہو گیا، جدہ میں کتنے مسلمان ہیں؟ بہت ہیں، سب کو پڑھنا فرض ہے؟ نہیں، فرض کفایا ہے۔ کچھ مسلمان اگر اپنے بھائی کی یا بہن کی جنازہ پڑھ لیتے ہیں تو کافی ہو گئی، پرٹیکولر یا کہتے ہیں نا ہر شخص پر، ہر مسلمان مرد عورت پر پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ جیسے پنج وقتہ نمازیں پڑھنا ضروری ہے، نمازوں کا ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ چلو بیوی تھکی ہوئی ہے، شوہر پڑھ لیا تو بیوی پر فرض نہیں ہوگا، بیوی جو ہے سزا نہیں ملے گی اس کو، نہیں، پانچ وقت کی نمازیں فرض عین ہیں، شوہر کو بھی پڑھنا ہے، بیوی کو بھی پڑھنا ہے، اگر شوہر پڑھے گا بیوی نہیں پڑھے گی تو بیوی گنہگار ہوگی، بیوی پکڑی جائے گی، اگر بیوی پڑھتی ہے شوہر نہیں پڑھتا ہے تو شوہر کو پکڑا جائے گا، اس کو کہتے ہیں فرض عین۔ تو بعض علم میں بھی بعض علم فرض عین ہے، بعض علم فرض کفایا ہے، بعض علم فرض عین ہے، بعض علم فرض کفایا ہے۔ تو علم حاصل کرنا، روزہ، آپ کو روزہ رکھنا ہے، رمضان آ رہا ہے، آپ کی نیت ہے، پہلے سے نیت ہوتی ہے کہ چلو اس سال ہم رمضان کا روزہ رکھیں گے انشاءاللہ۔ اب جب روزہ رکھنے کی نیت ہے، روزہ فرض ہے، تو اس کا علم حاصل کرنا ضروری ہے، علم کی سات رمضان کا استقبال کرنا، ایسے نہیں کہ نہیں معلوم مسئلے، چند مسائل جانتے ہیں، باقی روزوں کے بارے میں نہیں معلوم ہے کہ روزہ کیا ہے، کیسے رکھنا چاہیے، کیسے ٹوٹتا ہے، کیا چیز اس میں ہے، یا روزوں کے مسائل احکام کیا ہیں، آدمی واقف نہ ہو تو یہ غلط ہے، واقف ہونا ضروری ہے۔ اہل علم کہتے ہیں جب تک آپ کے پاس علم نہ ہو، جب تک علم نہ ہو اس وقت تک عمل شروع نہ کریں، عمل کرنے کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے۔ کیوں؟ علم سے ہی انسان کو معلوم ہوگا کہ اس کا عمل جو کرنے جا رہا ہے وہ صحیح اور درست ہو رہا ہے، اور جب عمل صحیح اور درست ہوگا وہ عند اللہ قبول ہوگا، اور جو عمل قبول ہوگا اس پر اجر دیا جائے گا۔ عام طور پر آپ دیکھیں لوگ حج کرنے آ گئے، عمرہ کرنے کے لیے آ گئے، رمضان شروع ہو گیا، زکوٰۃ سال بھی زکوٰۃ بھی واجب ہو چکی، لیکن علم نہیں ہے، حج کیسے کرنا ہے نہیں معلوم، آ گئے مکہ پہنچ گئے، رمضان آ گیا، روزوں کے مسائل نہیں پڑھے، نہیں سیکھے، زکوٰۃ دینے کا وقت آ چکا، کتنا نکالنا زکوٰۃ، کس کو دینا نہیں معلوم، واجب ہے، ضروری ہے علم حاصل کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ
علم حاصل کرو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, جان لو, علم حاصل کرو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, اور اپنے گناہوں سے معافی مانگو. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم کا حکم دیا ہے قول و عمل سے پہلے. لا الہ الا اللہ قول ہے, گناہوں سے معافی مانگنا عمل ہے, ان دونوں سے پہلے علم حاصل کرنا واجب ہے. فعلم انہ لا الہ, اس لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, مشہور بات ہے یہ, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا باب العلم قبل القول والعمل, قول یا عمل, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں دین کی بات, آپ خود دین پر عمل کرنا چاہتے ہیں, دونوں سے پہلے علم حاصل کرنا ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں پہلے علم کا ذکر کیا ہے, حکم دیا ہے علم حاصل کرو, اور اس کے بعد قول اور فعل کو بتایا گیا. فعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک. تو آئیے انشاءاللہ احکام معلوم کرتے ہیں رمضان کے یا روزوں کے. سب سے پہلی چیز, رمضان کی فضیلت اور روزوں کی فضیلت. سب سے پہلا پوائنٹ, رمضان کی فضیلت اور روزوں کی فضیلت. رمضان جانتے ہیں آپ بابرکت رحمتوں والا مہینہ ہے, بہت ساری فضیلت اس کی جو ہے قرآن کی آیات سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے. اس میں سے ایک مشہور آیت ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان ہی وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا ہے. یہ معلوم ہے سب کو رمضان میں قرآن اترا. قرآن ہم جانتے ہیں اللہ کا کلام ہے, حقیقت میں اللہ نے بات کیا ہے, جبریل علیہ السلام نے سنی ہے بات اللہ کی, یہ سب جو ہے یہاں عقیدے میں ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے. یہاں جو اصل, یہاں اس مکتب میں جو درس چل رہا ہے پچھلے کئی جماعت سے, وہ ہے عقید واسطیہ کا درس. آج کا درس عقید واسطیہ کا نہیں ہے, کیونکہ رمضان آ رہا ہے اور آدھا شعبان ختم ہو چکا ہے, تو اس مناسبت سے ہم نے یہ خصوصی دورہ رکھا ہے احکام, رمضان کے احکام اور مسائل. ورنہ یہاں جو عقیدے کا درس چلتا ہے, پچھلے جمعہ بھی چلا, آئندہ جمعہ بھی ہونے والا ہے انشاءاللہ, وہ عقید واسطیہ کا درس ہے. اس میں ہم نے پڑھا تھا صفت الکلام کو اللہ تعالیٰ کی, اللہ بات کرتا ہے جب چاہے جس سے چاہے بات کرتا ہے, حروف کے ساتھ سنی ہوئی بات, سنائی دینے والی بات. تو یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اللہ نے بات کیا ہے حقیقت میں, جبریل علیہ السلام نے سنی ہے وہ بات اور اس کو لے کر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے. ٹھیک ہے, جو جبریل علیہ السلام نقل کیے, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کے سامنے اللہ کا کلام پڑھ کر سنائے, لیکن کلام کی نسبت اللہ کی طرف, حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے بات کی. تو یہ جو مصاحف میں پرنٹ ہوتا ہے, یہ اللہ کا کلام پرنٹ ہوتا ہے, آپ جو پڑھتے ہیں تلاوت کرتے ہیں, وہ اللہ کا کلام تلاوت کرتے ہیں. حافظ یا یاد رکھنے والے اپنے سینوں میں جو کلام کو محفوظ رکھتے ہیں, وہ اللہ کا کلام ہے, چاہے وہ سینوں میں ہے یا پرنٹ ہو یا فونوں میں ہو یا پڑھا جائے یا سنا جائے, سب اللہ کا کلام ہے. اس کی نسبت حقیقت اللہ کا کلام ہے, حقیقت میں اللہ نے بات کی ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو یہ جو اللہ کا کلام ہے جس کو ہم قرآن کہتے ہیں, یہ قرآن نہیں ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے. ایک غلط فہمی میں بتا دوں, یہ قرآن ہے نہیں ہے, یہ قرآن اس میں اللہ کا کلام ہے, یہ تو مصحف ہے, یہ پیپر ہے, ہے نا, چھپتا ہے, یہ بھی پیپر ہے, یہ قرآن نہیں ہے. قرآن اس کو بولتے ہیں قرآن, لیکن صحیح یہ ہے کہ اس کو قرآن نہیں, مصحف بولنا. اس میں اللہ کا کلام, یہ جو آیتیں ہیں یہ اللہ کا کلام ہے, کلام اللہ پرنٹ ہے اس میں, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ پورا نہیں, یہ کتاب ہے جس میں اللہ کا کلام پرنٹ ہے, جس میں اللہ کا کلام چھپا ہوا ہے. چلیے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ, اس کو مصحف بولنا زیادہ صحیح ہے. قرآن قرآن بولتے ہیں, قرآن لاؤ قرآن لو, قرآن قرآن اللہ کا قرآن, قرآن اللہ کا کلام ہے جو اس کے اندر ہے لکھا ہوا, جو اس کے اندر مکتوب ہے, مکتوب ہے لکھا ہوا ہے. بہرحال, تو رمضان کی فضیلت یہ ہے کہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس مہینے میں اللہ تعالیٰ کا کلام اترا, قرآن کو نازل کیا گیا, قرآن اللہ کا کلام نازل کیا گیا انسانوں کی ہدایت کے لیے. تو اتنا بڑا مہینہ, اس مہینے سے فضیلت, اس مہینے کی فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ قرآن جیسے جو پوری بنی نوع انسانیت کی ہدایت کے لیے نازل کردہ اللہ کی کتاب ہے, اللہ کا کلام ہے, وہ اس ماہ مبارک میں اس کا نزول ہوا ہے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری, ان نازلہ فی لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ آیتیں بھی اس بات کی دلیل ہیں کہ یہی وہ ماہ مبارک ہے کہ جس کی ایک رات میں پورا قرآن یک بار کی لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل کیا گیا. اس کے بعد مکی اور مدنی دور میں, مکہ اور مدینہ میں مختلف مقامات پر یا مختلف اوقات میں اللہ تعالیٰ نے اس کلام کو, اپنے کلام کو نازل کیا ہے.
روزوں کی بھی بہت فضیلت ہے, رمضان کی اور بھی بہت ساری فضیلت, یہ کافی ہے, لوگ جانتے ہیں فضائل. اور دیکھیے فضائل میں بھی صحیح حدیث بتانا چاہیے, یہ نہیں کہ کوئی بھی حدیث, بہت سارے لوگ رمضان کے بارے میں جو ہے بہت ساری ایسی فضیلتیں بتاتے ہیں یا لکھتے ہیں جو نصوص سے ثابت نہیں ہیں. جیسے یہ کہ اس مہینے کا نام کیا ہے کہ یہ جو ہے سید الشہور ہے, حدیث میں آیا ہے کہ یہ جو ہے سردار ہے یہ مہینہ. تو کیا یہ لفظ حدیث میں آیا ہے کہ یہ مہینہ سردار ہے؟ کسی صحیح حدیث میں یہ لفظ آیا ہے کہ اس مہینے کو سردار مہینہ بولا گیا؟ نہیں. اسی طریقے سے جو ہے ایک اور ایک حدیث بتائی جاتی ہے جو بھی صحیح نہیں ہے کہ بھائی رمضان کو رمضان مت کہو. رمضان اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے, اس کو رمضان کا مہینہ بولو. ایک حدیث پیش کی جاتی ہے, کیا؟ لا تقولوا رمضان, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان مت کہو, شہر و رمضان بولو, شہر و رمضان کہو, رمضان کا مہینہ کہو. کیوں؟ کیونکہ رمضان اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. یہ غلط بات ہے, بالکل بے بنیاد بات ہے. صحیح یہ ہے کہ رمضان اللہ کے ناموں میں سے نام نہیں ہے, اور رمضان بولنا صحیح ہے, غلط نہیں ہے. خود اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زبان مبارک سے رمضان فرمایا. بخاری مسلم کی مشہور حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں, من صام رمضان, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صام, شہر نہیں ہے لفظ, شہر یعنی مہینہ, رمضان لفظ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان, جس نے رمضان کے روزے رکھے, رمضان کے مہینے کا نہیں ہے لفظ وہاں پر, اس کا مطلب کہہ سکتے ہیں. تو یہ بات بالکل غلط ہے کہ رمضان اللہ کا نام ہے, اور یہ بات بالکل غلط ہے کہ رمضان نہیں بولنا چاہیے, شہر رمضان بولنا چاہیے, سب غلط ہے, رمضان بول سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. روزوں کی بھی فضیلت بہت ہے, سبحان اللہ. اس سلسلے میں سورہ احزاب کی ایک آیت, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. روزہ رکھنے والے مرد, روزہ رکھنے والی عورتیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتیں, اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والی عورتیں, اللہ تعالیٰ نے ان سب کے لیے بخشش کو اور اجر عظیم کو تیار کر دیا ہے. بخشش کو اور بڑے اجر کو اللہ نے ان کے لیے تیار کیا ہے. تو بخشش, کون نہیں چاہتا کہ اس کی بخشش ہو, کون نہیں چاہتا کہ اللہ کے یہاں اجر ملے روزے داروں کے لیے. شاید میں بتایا گیا جو مرد روزے دار ہیں, جو عورتیں روزے دار ہیں, ان کے لیے یہ چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بخشش رکھی ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے. حدیثیں بھی بہت ساری سلسلے میں آئی ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور حدیث جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے پڑھی, جس من صام رمضان ایمان و احتساب, اور اس کی تشریح بھی آئے گی انشاءاللہ آگے کہ ایمان اور احتساب کا مطلب کیا ہے. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان کے روزے دو کنڈیشنز کے ساتھ رکھے اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. کیا ہیں کنڈیشنز دو؟ ایمان کے ساتھ, احتساب کے ساتھ. ایمان کے ساتھ احتساب, بلکہ چونکہ حدیث آ گئی تو ابھی میں بتا دوں اس کو, کیا مطلب ایمان کے ساتھ, کیا مطلب احتساب کے ساتھ. ایمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس کی فرضیت پر یقین ہو آپ کو کہ یہ روزے جو میں رکھ رہا ہوں یا رکھ رہی ہوں یہ فرض ہے, واجب ہیں, اور فرد واجب ایک ہی چیز کے دو نام ہیں, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے مجھ پر یہ چیز فرد کی ہے, تصدیق ہو, یقین ہو, ایمان کا مطلب. احتساب کا مطلب اللہ کے یہاں اجر طلب کرتے ہوئے, ان روزوں کے پیچھے جو اجر ہے, جس کے وعدے ہیں, وہ اجر مجھے چاہیے, اس کی مجھے تلاش ہے. احتساب کا مطلب یہ, اس کا مطلب ریاکاری نہیں. اچھا, ایمان بعض اہل علم نے ذکر کیا کہ اخلاص اللہ کے لیے بھی, خالص اللہ کے لیے وہ روزہ رکھا جائے. یہ احتساب میں بھی بعض میں کہا اخلاص, ایمان میں کہا اعتقاد, یقین ہو, عقیدہ ہو کہ یہ روزے فرض ہیں. احتساب میں اخلاص کے ساتھ روزہ رکھا جائے, ریاکاری نہیں, لوگوں کو بتانے کے لیے روزے نہ رکھیں آپ, اللہ کے لیے رکھیں, اللہ سے اجر پانے کے لیے رکھیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں, بتاتے ہیں, مجھے یہ نہیں معلوم ہے کہ میں کب سے روزہ رکھا ہوں, جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے تب سے میں روزہ رکھتا ہوں. ہمارے خاندان میں بچہ روزہ رکھتا ہے. کیا مطلب آپ کے بتانے کا یہ؟ کیوں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ بچپن سے روزہ رکھتے آئے ہیں, بچہ آپ کے خاندان کا روزہ کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ اخلاص عمل میں مطلوب ہے, معمور ہے. ہر عمل, کوئی بھی آپ کام کریں اخلاص کے ساتھ کریں, اللہ کے راستے میں خرچ کریں. آگے آ رہا ہے صدقہ خیرات, اس ماہ مبارک میں صدقہ ہوتا ہے, زکوٰۃ نکالی جاتی ہے, صدقہ خیرات دیے جاتے ہیں, اچھی چیزیں,
دائیں ہاتھ سے دے تو بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے, چھپ کر دے, پتا نہ چلے کہ آپ نے کس کو دیا, پتا نہ چلے کہ دینے والا کون ہے. مستحق تک اس کا مال پہنچ گیا, زکوٰۃ جن کو دینی ہے اہل الزکوٰۃ تک زکوٰۃ پہنچ گئی, نہیں معلوم کہ کون ہے دینے والے. اللہ کے لیے عمل کو خالص کرنا بہت ضروری ہے, اور روزہ تو اس میں تو اخلاص مست ہے. تو احتساب کا مطلب اللہ کے لیے روزہ رکھیں, آپ لوگوں کو بتانے کے لیے روزہ نہ رکھیں. قرآن پڑھیں تلاوت کریں تو بتانے کے لیے نہیں, میں نے اتنے پارے پڑھ لیے, آج میرا قرآن ختم ہو گیا, تیس پارے میرے ہو گئے, میں ایک دن میں اتنا پڑھتی ہوں, اتنا پڑھتا ہوں, نہیں دکھائیں نہ. اللہ کے لیے پڑھیں, کوئی بھی عمل کریں اللہ کے لیے کریں, یہ ہے اخلاص, اور اس پر اجر ملے گا, اور یہی مطلوب ہے, یہی توحید ہے, یہی معنی ہے لا الہ الا اللہ کا, کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. تو عبادت ہو, روزہ ہو, یا قرآن کی تلاوت ہو, یا عمرہ ہو, اللہ کے لیے کریں, خالص اللہ عز و جل کے لیے کریں. تو احتساب, یہ روزوں کی فضیلت ہے کہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں اگر ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھیں. اسی طریقے سے روزے کی فضیلت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ مشہور حدیث جو صحیح مسلم میں آئی ہے, الصوم جنہ, روزہ ڈھال ہے. ڈھال معلوم ہے آپ کو, میدان جنگ میں ڈھال کا استعمال ہوتا ہے تاکہ سامنے والے کے ضرب سے ہم اپنے آپ کو, اس کی مار سے اپنے آپ کو روک سکیں, بچا سکیں, اپنے جسم کی حفاظت کر سکیں ہم. تو جیسے ڈھال کام کرتا ہے روزہ ویسے کام کرتا ہے, مطلب انسان کو اللہ کی نافرمانی سے بچاتا ہے, حرام کردہ چیزوں سے انسان اپنے آپ کو بچا لیتا ہے روزوں کی وجہ سے. تو یہ روزوں کی فضیلت ہے. اسی طریقے سے روزوں کی فضیلت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث کہ لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک, معدے سے جو خالی پیٹ معدہ روزے دار کا, اس سے جو مہک نکلتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک عنبر سے زیادہ عزیز ہے. روزے کی فضیلت میں باب الریان ہے, اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مشہور, جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ نو. کتنے؟ نو. میں نو بولا تو نو بولتے آپ لوگ, میں دس بولا تو دس. جہنم کے دروازے کتنے ہیں؟ جنت کے آٹھ. پکا؟ نو نہیں. اچھا یہ دروازے اوپر ہیں یا دنیا میں ہیں؟ میں نے سنی انڈیا میں ایک دروازہ ہے, پاکستان میں بھی ایک دروازہ ہے, بہشتی, کیا بولتے ہیں بہشتی دروازہ, دنیا میں ہے دروازے, دروازے کہاں ہیں؟ جنت کہاں ہے؟ دنیا میں ہے جنت نہیں ہے نا. پھر وہ شاعر نے جو کہا کہ اگر زمین میں جنت ہے تو وہ کشمیر ہے, وہ کشمیر ہے, کشمیر تعبیر کی اس نے شاعر, خوبصورت جگہ ہے, اس لیے جنت نہیں ہے دنیا میں. جنت کہاں ہے؟ میری جنت میری امی ہے, جملے بولے جاتے ہیں محبت میں. میرا بیٹا چاند ہے, تو چاند ہے آپ کا بیٹا؟ چاند کھاتا کیسے؟ چاند کو کیوں کھلا رہے آپ؟ نہیں, یہ تعبیر الگ چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے. جنت اوپر ہے, جنت کے دروازے کتنے ہیں؟ آٹھ. تو نیچے ٹرائی مت کیجئے جانے کی ادھر ادھر, نیچے راستہ ہے جنت کا, مطلب علم حاصل کرنے سے جنت ملے گی جو اوپر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے اپنے متقی بندوں کے لیے تیار کر دی ہے. جنت کے آٹھ دروازے, ان میں سے ایک دروازہ باب الریان ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آئی ہیں سلسلے میں کہ اس دروازے سے صرف روزے دار داخل ہوں گے, سبحان اللہ, صائمین روزے دار ان کے لیے کھولا جائے گا. جب روزے دار سارے داخل ہو جائیں گے دروازہ بند کر دیا جائے گا, پھر کبھی کھلے گا. رمضان کی فضیلت میں ایک مشہور حدیث بتا کر بات کو آگے بڑھاتا ہوں, حدیثیں بہت زیادہ ہیں. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اذا كان اول ليلة من رمضان فتحت ابواب الجنة وغلقت ابواب النار, اللہ اکبر. جب رمضان کی پہلی شب ہوتی ہے, آیا رمضان کل ہے پرسوں ہے؟ نہیں, یہ جو جذبہ ہے نا آج, یہ رمضان میں عید تک رہنا, عید تک ختم نہیں ہونا, شروع رمضان میں جذبہ ہوتا ہے رمضان آ رہا. ابھی خالی دیکھیے علمی دورہ رمضان کے مسائل, تعداد دیکھیے, پیچھے دیکھیے پچھلے جمعے کہاں تھے آپ لوگ, یہ اسی سے ظاہر ہو جاتا ہے. رمضان, ارے وہ رمضان کے مسئلے بتا رہے گئے آ رہی ہے وہ ریکارڈنگ سب, یہ ریکارڈنگ پچھلے جمعے کیوں نہیں ہوئی, یہ لوگ پچھلے جمعے کیوں نہیں ہوئے. لوگوں میں رمضان کو لے کر جذبہ ہے, ٹھیک ہے, یہ جذبہ جو ہے, اب شعبان ہے نا, اب سولہ, اب جذبہ ہے رمضان کے شروع میں. دیکھیے پہلی تراویح دیکھیے, مسجد کا حال دیکھیے آپ, 28ویں رمضان کی تراویح کو دیکھیے آپ فرق. پہلے روزے میں ہاتھوں میں کتنے, ہاتھوں میں آپ کو مصحف نظر آئے گی جس کو قرآن کہتے ہیں مصحف. 29ویں روزے کو دیکھیے کتنے لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں, یہ جذباتی مسلمان نہیں بننا, پکے مسلمان بننا. بعض لوگ بولتے ہیں رمضان میں لوگ مسلمان بنتے ہیں, جملہ نہیں بولنا چاہیے, مسلمان پہلے سے ہے بھائی, ہاں اللہ سے دور ہے,
تو کوئی شک نہیں ہے کہ رمضان ایک عبادت کا مہینہ ہے, وہ عبادت کے طور پر گزارا جائے. صرف جذباتی مسلمان نہ بنے, جذبات میں آ کے شروع میں جو ہے بہت کر رہے, ٹھیک ہے, اس میں چھوڑ دیے, اس کے بعد عمل ایسے شروع کیے کہ ختم وہ, یا اس کے بعد اس کا اثر باقی نہ رہے. بہت مناسب ہے کہ اس وقت ابھی میں وہ آیت کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کروں جس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تم لوگ اس عورت کے جیسے مت بن جانا جس نے بڑی جد و جہد سے, بڑی محنت سے ایک ہار کو جگلے میں پہنا جاتا ہے تیار کیا ہے, پیرو پیرو کر عورت نے محنت کی تا ایک ہار کو اس نے تیار کیا بنایا, اور بعد میں کیا کرتی ہے اپنے ہی ہاتھوں سے اس ہار کو توڑ دیتی ہے. اللہ نے بیان فرمایا ایسی بیوقوف, یعنی بیوقوف عورت ہے نا یہ, احمق ہے. ولا تكن كالتي نقضت غزلها من بعد قوه انكاثا, اس عورت کے جیسے مت ہو جاؤ جس نے اپنی قوت اور طاقت کو لگا کر ایک ہار کو بنایا اور اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بنائے ہوئے اپنے تیار کردہ ہار کو توڑ دیتی ہے. مطلب محنت کی, آپ نے ایک چیز بنائی اللہ کو راضی کیا, اس میں بھی یہ چیز شامل ہوگی مثال میں, ٹھیک ہے, فٹ ہوگی. رمضان میں آپ نے محنت کی, عبادت کی, خوب جذبہ, بعد میں وہ چیز ختم, ایسے نہیں ہونا چاہیے. شروع میں پڑھے رمضان کے بعد پھر رمضان آنے تک کبھی نہیں پڑھے. شروع میں عبادت کی, دعائیں کی, توبہ کی, استغفار کیا, اور اس کے بعد یہ ساری چیزوں سے دور ہوگی زندگی, ایسے کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو سنیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری حدیث, اذا کان اول لیلۃ من رمضان, جب رمضان کی پہلی شب ہوتی ہے, پہلی رات ہوتی ہے, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, اور وصفدت مرات الشیاطین, صفدت الشیاطین, اور شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے, اور اعلان کرنے والا فرشتہ اعلان کرتا ہے, ہے کوئی خیر تلاش کرنے والے, یا خیر تلاش کرنے والے آگے بڑھے, شر کو تلاش کرنے والے پیچھے ہٹ جائیں, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, اور یہ معاملہ ہر رات ہوتا ہے. سبحان اللہ, یہ فضیلت ہے رمضان. صرف یہ واحد مہینہ ہے جس مہینے میں جنت کے آٹھوں دروازے کھلے رہتے ہیں اور جہنم کے ساتوں دروازے بند ہوتے ہیں, اور کوئی مہینہ نہیں ہے جس میں دروازے کھلے رہتے ہیں. کیا مطلب دروازہ کھلا؟ یہ ابھی دعویٰ سینٹر کی اس مسجد کا دروازہ کھولا ہے حارث نے صبح, کیوں؟ کیونکہ آنے والے جن کو آنا ہے آ جائیے, دروازہ کھلا ہوا. تو جس کو جنت میں جانا ہے رمضان میں دروازے کھلے ہوئے ہیں, موقع ہے. جنت چاہیے؟ کوئی ہے جس کو جنت نہیں چاہیے؟ سب کو چاہیے, فائدہ سب کو چاہیے, لیکن راستے چلنا, اس کو حاصل کرنا, جدوجہد کرنا اس کو, یہ ہے اصل بات. رمضان آ کر چلا گیا, پہلا رمضان آ رہا ہے, میری اور آپ کی زندگی میں کتنے رمضان آئے؟ بہت آئے. کتنا کیا ہم نے عمل, عبادت؟ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ رمضان کی فضیلت میں جو ہے مشہور حدیث ہے, اسی طریقے سے روزوں کی فضیلت کے سلسلے میں وہ مشہور حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اسلام کے پانچ ارکان ہیں, اس میں سے صیام رمضان ہے. پلرس آف اسلام, فائیو پلرس آف اسلام, پلر ہے اسلام کا, یہ عمود ہے رمضان کے روزے, جس سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے. چلیے اس کے بعد مسئلہ, کیسے پتہ چلے گا کہ رمضان آ چکا ہے؟ معروف ہے آپ کو, ماشاء اللہ آپ سعودیہ میں گلف میں رہتے ہیں, تو آپ کو اعلانات کے ذریعے جو ہے اطلاع دے دی جاتی ہے کہ بھائی رمضان, کیونکہ یہاں رویہ کمیٹی ہے, ہلال رویہ کمیٹی, چاند دیکھ کر روزہ رکھنا, چاند دیکھ کر روزہ چھوڑنا. یہاں چاند کو دیکھا جاتا ہے, اس کا تحری ہوتا ہے, اس کو تلاش کیا جاتا ہے, جیسے ثابت ہوتا ہے یا ثابت ہوتی ہے بات کہ چاند نظر آ گیا. روزہ رکھنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ یا میں ہر انسان چاند کو دیکھے. ہمارا بھائی اگر دیکھتا ہے وہ مجھے اطلاع دے دیتا ہے کہ میں نے چاند دیکھا ہے, یا بھائی جیسے یہاں خبریں ہیں الحمدللہ صحیح ہیں, تو خبر آئے کہ بھائی چاند نظر آ چکا ہے, رمضان شروع, تراویح شروع, کتنے کوئی اختلاف نہیں, کوئی مسئلے نہیں ہے نا سعودی عرب میں. دیکھے سن, ایک اعلان, سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں, کتنی پیاری چیز ہے نا, ایک اعلان خالی, ایک اعلان, سارے لوگ عید مناتے ہیں اگلے دن, چاہے وہ اعلان عشاء کے بعد آئے, 9 بجے آئے, 10 بجے آئے, 11 بجے آئے, صحیح ہے نا, ایسے ہونا چاہیے. چلیے, تو اگر چاند نظر آئے چاند دیکھ کر روزہ رکھا جائے گا, چاند نظر نہ آئے تو شعبان کے, چاند کون سا, رمضان کا چاند,
اذا رايتم الهلال فصوموا ولي حديث, جب چاند دیکھو تو روزہ رکھو, چاند نظر نہ آئے تو شعبان کے 30 دن مکمل کرنا ہے. ایک بات, ہم تو احکام اور مسائل میں ہیں, بہرحال کیا سعودی عرب کے چاند سے انڈیا پاکستان میں روزہ رکھے جا سکتے ہیں؟ یہاں چاند نظر آ گیا, ہندوستان کے لوگ روزہ رکھتے ہیں, رکھ سکتے ہیں یا نہیں ہے؟ اس سلسلے میں جو ہے بڑے مسئلے ہیں. بہت سارے لوگ رکھتے ہیں, پہلے نہیں رکھتے تھے, ابھی چند سالوں سے ہندوستان میں بہت سارے لوگ سعودیہ کے چاند کو فالو کرتے ہیں, فون کرتے ہیں یا پتہ کرتے ہیں, نیوز دیکھتے ہیں, مکہ میں چاند نظر آ گیا, سعودیہ میں چاند نظر آ گیا, سعودیہ والوں نے روزہ سٹارٹ کر دیا, انڈیا میں نظر نہیں آیا, روزہ رکھتے ہیں شروع کر دیتے ہیں, پاکستان میں روزہ رکھتے ہیں شروع کر دیتے ہیں, بعض وقت سری لنکا میں بھی ہیں ایسے, یا کچھ تعداد ہے جو روزہ رکھتی ہے. کیا یہ صحیح ہے؟ نصوص کی شوگی میں اس میں بہت سارے حدیثیں ہیں, بہت سارے اقوال ہیں, بہت سارے مسائل ہیں, علماء کے فتاوے ہیں, تمام چیزوں کی اگر مکمل تحقیق کی جائے تو راجح قول یہی ہے, احادیث کی روشنی میں, نصوص کی روشنی میں, اس کے فہم کو سامنے رکھتے ہوئے, علماء کے فتاوے کی روشنی میں, جو علماء نے فتوے دیے ہیں موجودہ دور کے بڑے بڑے علماء نے, ان تمام چیزوں کو سامنے رکھیں تو راجح قول یہی ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے کہ آپ سعودی عرب کے چاند کو فالو کریں. انڈیا میں اگر آپ کو چاند نظر آتا ہے تو آپ روزہ رکھیے, چاند نظر نہیں آتا روزہ نہیں رکھیے, یہی صحیح بات ہے. تفصیل میں نہیں جاتے ہوئے, اس سلسلے میں بڑی تفصیل ہے, ٹھیک ہے, یہی راجہ قول ہے کہ آپ فالو یا نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, اور پھر فالو کریں گے تو پھر یہاں سورج غروب ہوتے ہی فون کر دو آپ انڈیا میں, بھائی سورج غروب ہوا چلو جلدی روزہ رکھو افطار کرو, نہیں ہمارے پاس تو سورج ڈھائی گھنٹہ پہلے غروب ہو گیا, نہیں آپ نے روزہ ہمارے ساتھ شروع کیا تھا, سحری بھی ہمارے ساتھ کیجیے, افطار بھی ہمارے ساتھ کیجیے. ایسے ہوتا ہے نہیں, جو لوگ یہاں کو فالو کرتے ہیں صرف رمضان سٹارٹ کرنے میں یا عید منانے میں, روزہ اپنے اعتبار سے کرتے ہیں, ان کے پاس انڈیا میں جب سورج غروب ہو جاتا ہے روزہ اس وقت, انڈیا میں سورج پہلے غروب ہوتا ہے یا سعودیہ میں پہلے غروب ہوتا ہے, انڈیا پاکستان میں پہلے غروب ہوتا ہے یا سعودیہ میں, ادھر دو گھنٹہ فرق ادھر ڈھائی گھنٹے کا فرق, تو پھر آپ کیسے جو ہے افطار کھجور کھا لیا, ویٹ کرو نا یہاں کا. بہرحال مسائل بہت زیادہ ہیں, صحیح بات یہ ہے کہ اپنے اپنے علاقے کے اعتبار سے اس پر عمل ہوگا. چلیے, روزہ کب سٹارٹ ہوتا ہے؟ روزہ شروع کرنے کے لیے جو دلیل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اللہ تعالیٰ کا فرمان سورہ بقرہ کی آیت, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَطِمُوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. کھاتے رہو پیتے رہو, حلال چیزیں کھاتے رہو پیتے رہو, مطلب سگریٹ بھی آئے گا پینے میں؟ نہیں, اللہ نے جو حلال کیا ہے وہ کھاؤ, اللہ نے جو پیا ہے وہ, بلو نہیں سمجھتے, بولے حلال کھاتے رہنا پیتے رہنا, کب تک؟ حتی, دیکھیں وَكُلُوا وَشْرَبُوا, کھاؤ اور پیو, حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. فجر کے وقت سفیدی ظاہر ہو جائے اور اندھیرا چھٹ جائے, ایک لکیر آتی ہے باریک سی, جس کو تاگے سے یہاں تعبیر کی گئی, یعنی فجر سے پہلے اندھیرا ختم ہو کر یا رات کی تاریکی ختم ہو کر صبح کی سفیدی ظاہر ہوتی ہے, اگر غور کیا جائے تو ایک پٹی نظر آتی ہے ہلکی سی, اس کو تاگے سے تعبیر کیا گیا خیط الابیض, یعنی فجر کے وقت, جس وقت جو ہے فجر کی اذان کا وقت ہوتا ہے, اذان سے کچھ منٹ پہلے وہ وقت ہوتا ہے, اذان جہاں جیسے یہاں سعودی عرب میں وقت پر اذان دی جاتی ہے وقت پر, تو اس وقت تک کھاتے پیتے رہو, مطلب وہ سفیدی ظاہر ہونے تک, صبح کی, صبح صادق کی سفیدی, فجر صادق کی جو سفیدی ہوتی ہے وہ ظاہر ہونے تک, جو سحری کا لاسٹ ٹائم ہوتا ہے کیلنڈر میں, آج کل تو ماشاء اللہ نیا پتہ چل جاتا ہے اس میں ٹائمنگ لکھی رہتی ہے, ٹھیک ہے, تو اس وقت تک کھاتے رہو پیتے رہو, پھر ثم اطم الصیام الى الليل, اللہ نے فرمایا پھر رات تک روزہ پورا کرو, یعنی اس آیت میں کھانے پینے کی اجازت دی گئی ہے صبح تک, فجر صادق تک, اس کے بعد روزہ سٹارٹ کب تک؟ رات تک. رات کب شروع ہوتی ہے؟ غروب آفتاب, سورج غروب ہو گیا رات شروع, اس وقت تک. بعض لوگوں نے جو ہے غلط تفسیر کی آیت کی, رات لیل قرآن میں ہے, لیل, لیل کا مطلب اندھیرا چھا جائے تب رات آتی ہے, تو اندھیرا مغرب کے بعد آتا ہے, تو بعض لوگ ہندوستان میں جو ہے مغرب کے بعد افطار کرتے ہیں, معلوم ہے آپ کو, جی مغرب کے بعد افطار کرتے ہیں, نماز پڑھنے تک روزہ ہوتا ہے ان کا,
قرآن کو عقل سے نہیں سمجھنا، قرآن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے سمجھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے سورج نکلے یہاں سے اور یہاں غروب ہو جائے، افطر الصائم، افطار ہو گیا روزہ دار کا، روزہ ختم. رسول اللہ کی حدیث ہے یہ، سورج یہاں غروب ہو جائے، کہاں اندھیرا نہیں آیا نا، سورج غروب ہو گیا نا. حدیث کو سمجھنا، آیت کو حدیث سے سمجھیں، آیت کو دماغ سے نہیں سمجھنا ہے، اپنی منمانی تفسیریں نہیں کرنی ہے جیسے چاہے. تو یہ آیت قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی، اس سے روزے کا وقت ہمیں معلوم ہو رہا ہے صبح سے لے کر سورج غروب ہونے تک. کھاتے رہو پیتے رہو. عام طور پر سحری میں سگریٹ پیتے ہیں لوگ، عام طور پر مطلب جو پینے والے لوگ ہیں ان کی بات کر رہا ہوں میں، عام طور پر. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی کھانے پینے کی اجازت ہے. کب تک کب تک کھا سکتے ہیں؟ یعنی رات میں حلال ہے، آپ کھائیے پیئے. کب تک؟ صبح کی سفیدی ظاہر نہ ہو جائے، کیونکہ وہ روزہ سٹارٹ کھانا. اب روزے میں سگریٹ پی سکتے ہیں، گٹکا نہیں کھا سکتے، زردہ نہیں کھا سکتے، تو وہ کیا کرتے ہیں، یہ نشاور چیزیں استعمال نہیں کرتے، تو اس سے پہلے کر لیتے ہیں یہ لوگ. اب دیکھیے جلدی جلدی جو ہے سحری کے بعد سگریٹ پیتے ہیں، جو عادت رکھتے ہیں سگریٹ پینے کی. کیوں؟ کیونکہ اذان ہوگی، ختم، روزہ سٹارٹ. اذان کے بعد چائے بھی نہیں پی سکتے، سگریٹ بھی نہیں پی سکتے. چائے بہت سارے لوگ پیتے ہیں، اب کیا مسئلہ ہے؟ یہ چائے بھی پی سکتے، سگریٹ بھی پی سکتے ہیں. آیت میں اللہ نے فرمایا کھاتے رہو پیتے رہو، تو کیا کھانا کیا پینا؟ وہ جو اللہ نے حلال کیا ہے، جو اللہ نے حرام کیا وہ نہیں کھانا ہے، وہ تو کبھی نہیں کھانا ہے، رات میں بھی نہیں کھانا، صبح بھی نہیں کھانا، رمضان میں بھی نہیں کھانا، شعبان میں بھی نہیں کھانا. جو اللہ نے حرام کیا، جیسے خنزیر کھا سکتے ہیں ابھی شعبان میں؟ کھا سکتے ہیں لنچ میں؟ نہیں کھا سکتے بھائی. سگریٹ حرام ہے یا حلال ہے؟ گٹکا حرام ہے یا حلال ہے؟ سوچتے ہیں لوگ، ارے بھائی وہ اختلاف ہے علماء میں، کہتے ہیں بعض لوگ مکروہ بولے، بعض لوگ حرام بولے. آپ جب تحقیق کیجئے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ مکروہ ہے یا حرام ہے. لوگ پیتے ہیں، اچھا چائے حلال ہے، کوئی شک نہیں ہے، آپ پیجیے، فجر کی اذان سے پہلے تک آپ پی سکتے ہیں، لیکن سگریٹ حرام ہے. چائے کبھی بھی پیجیے، آپ آج بھی پیجیے، ابھی بھی پیجیے، گھاوا چائے آ رہی ہے دیکھ شاید آپ لوگوں کے لیے، خان صاحب لے کر آئے ہیں، حلال ہے. سگریٹ، اچھا مسجد میں بیٹھ کے آپ چائے پیتے ہیں؟ بالکل پی سکتے ہیں، کیوں؟ حلال ہے. سگریٹ جائز نہیں، حرام ہے. تو کیسا روزہ؟ آدمی رمضان آ رہا ہے سگریٹ پیتا، کسی سے سوال پوچھو روزے میں سگریٹ پی سکتے ہیں؟ ارے کبھی بھی نہیں پی سکتے، کوئی پوچھتا ہی نہیں یہ سوال، کیوں؟ معلوم ہے انسان. اور یہ رمضان سدھرنے کا مہینہ ہے، تو نہیں کھانا نہیں پینا، حرام چیزیں حلال چیزیں، حرام چیزوں کا استعمال نہیں کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث آگے بخاری کی، نبی وہی جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا، وقت روزے کا کب ہے شروع؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا اقبل الليل من هاهنا وادبر النهار من هاهنا وغربت الشمس فقد افطر الصائم. جب رات یہاں سے شروع ہو جائے اور دن یہاں سے ختم ہو جائے یہاں پر، اور سورج غروب ہو جائے، تو روزے دار کا افطار ہو گیا. اس حدیث شریف سے معلوم ہوا کہ روزے کا وقت کیا ہے، رات سے، صبح سے رات تک. کیا مطلب صبح سے؟ فجر سے، طلوع فجر سے غروب آفتاب تک. طلوع فجر کہہ رہا، طلوع شمس نہیں، فجر کا وقت جب سٹارٹ ہوتا ہے اس وقت سے لے کر سورج غروب ہونے تک، یہ ٹائم ہے روزے کا، اس میں روزہ رکھنا ہے، معلوم ہے یہ چیز، ٹھیک ہے. چلیے سحری کرنا ہے، سحری کی فضیلت آئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تسحروا فإن في السحور بركة، بخاری مسلم کی مشہور حدیث ہے، سحری کرو، سحری کرنے میں برکت ہے. کیا مطلب سحری کرنا؟ یعنی فجر سے پہلے، طلوع فجر سے پہلے روزہ رکھنے کی نیت سے آپ جو کچھ کھاتے ہیں یا پیتے ہیں، حلال چیز، حلال چیز جو کھاتے ہیں اس کا نام ہے سحری، ٹھیک ہے. اچھا ایک آدمی جو ہے اس کو بھوک لگ رہی ہے، رات میں 12 بجے کھا رہا ہے، اس کو بھوک لگ رہی ہے، کیا یہ سحری ہے؟ 12 بجے تھکا ہوا تھا، ٹھیک ہے، افطار میں نہیں کھایا، رات میں ظاہر بات افطار میں نہیں کھائے گا روٹی چاول، تو اس کو بھوک لگے گی رات میں 11-12 بجے، تو وہ کھاتا ہے، کھا کر جو ہے سو جاتا ہے. صبح 7 بجے کہاں، رمضان میں کیا 8 بجے ڈیوٹی، 10 بجے 9:30 یا 10 بجے ڈیوٹی ہوتی ہے، اس وقت اٹھتا ہے. بعض لوگوں کا روزہ معلوم ہے، عجیب روزہ شروع کرتا رات میں 12 بجے سے روزہ، اور وہ جلدی کر دیتے ہیں بھائی، ان پر رحم کرتے ہوئے میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اپنا خیال رکھیے، ذرا اپنا خیال رکھیے، 12 بجے مت رکھیے روزہ آپ، 12-1 بجے روزہ سٹارٹ کرتا رکھنا، سمجھے فواد بھائی؟ کب تک رکھتا؟ سورج غروب ہونے تک رکھتا. کیسے معلوم ہے؟ 12 بجے خوب کھاتا،
کھا کے سو جاتا تھا. جو سوتا تو سورج گرو وہ کب صبح اٹھتا ڈیوٹی کرتا پھر آتا پھر سو جاتا تھا بےچارا. یہ کام بہت ہے, گرمی بہت ہے سب, رمضان فل گرمی میں آیا ہوا ہے, بےچارا سو جاتا ہے تھک کر. کیسے روزہ ہے اس کا دیکھیے, رات میں 12-1 بجے کھایا سو گیا, سحری ختم, فجر ختم, فجر کے بعد کے اذکار ختم, کچھ بھی نہیں, اٹھتا ڈیوٹی ہو 9 بجے 9:30 بجے جلدی جلدی بھاگتا ڈیوٹی کرتا ہو, ٹھیک ہے, کھانا نہیں کھایا, ناشتہ نہیں, روزہ دیکھیے اس کا ناشتہ نہیں کیا, ٹھیک ہے, اب وہاں گالیاں دیتا ہے, برائیاں کرتا ہے, وہ کرتا ہے, دھوکے دیتا ہے سب. ظہر کو موقع مل گیا مسجد میں آ رہے, ظہر رمضان میں ظہر پڑھنا ہے, ظہر پڑھ لیتا ہے یا تو جماعت کے ساتھ یا جماعت کے بعد, اس کے بعد تھکا آتا ہے اثر, ٹھیک ہے, اثر سے پہلے ڈیوٹی ختم ہوتی ہے, آتا ہے بیگم بہت تھکے, اے سی لائٹس آف, اے سی آن, فین آن, سو جاؤ سو جاؤ. افطار سے پہلے اٹھانا, وائف کو آرڈر, اور بیوی بھی ڈری ہوئی ہے شوہر کے ظلم و زیادتی اتنی زیادہ ہے, پتہ نہیں میں اٹھاؤں گی پھر مسئلے کریں گے, پہلے ہی مسئلے کیے ہوئے ہیں, پہلے سے مسئلے چل رہے ہیں, اٹھاؤں گی مجھے سونے دو ان کو پوری. اچھا بعد وہ کیا بولتے ہیں, عجیب محبت ہوتی ہے بس, وہ محبت نہیں بولنا اس کو, بھی بولتے نہیں نہیں اچھا کسی شوہر سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, بھی بولتے نہیں سونے دو تھک کے آگے بابا تھک کے, دیکھو بابا کو اٹھانا نہیں, سنو سنو بابا سو جاؤ سو جاؤ, اثر ہو رہی ہے سونے دو نا, بابا کو تھکے ہوئے ہیں میرے شوہر ہیں, سنے دو سنے دو, سناتی رہتی ہے محبت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رحم فرمائے اس شوہر پر, رات کو اٹھتا ہے قیام اللیل کے لیے, بیوی کو اٹھاتا ہے, بیوی نہیں اٹھتی ہے تو تھوڑا سا پانی کے چھینٹے اس کے منہ پہ مارتا ہے, اللہ رحم فرمائے اس بیوی پر, شوہر کو جگاتی ہے رات میں, اٹھیے میاں چلو اٹھو نماز پڑھو قیام کرو, تہجد پڑھنے کے لیے اٹھاتی ہے, اگر وہ نہیں اٹھتا ہے تو پانی کے چھینٹے اس کے منہ پہ مارتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں ان دونوں کے لیے دعا دی ہے. یہ ہے محبت کرنے والے میاں بیوی شوہر, یہ کیسی محبت ہے, فرض کو چھلا رہی ہے, وہ اٹھتا کب ہے, افطار سے 5 منٹ پہلے 10 منٹ پہلے, چھوڑ چھوڑ جلدی جلدی کلی کرتا ہے, منہ دھوتا ہے, بیٹھتا ہے, کھاتا ہے, پھر اس کے بعد جماعت ختم, اتنا کھاتا ہے اتنا کھاتا ہے مغرب کی جماعت, یہ روزہ ہے, یہ کیسا روزہ ہے, ایسے روزے نہ رکھیں آپ, ہم انشاءاللہ نہیں رکھیں گے ایسے روزے, ہم وہ روزہ رکھیں گے جو روزہ رکھنا چاہیے جو صحیح ہے. تو رات میں یہ کھا کر سو جانے صحیح ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ علیہ السلام نے فرمایا لوگ بھلائی پر رہیں گے اس وقت تک, خیر میں خیر پر رہیں گے اس وقت تک جب تک سحری تاخیر سے کریں گے. کیا مطلب تاخیر سے, یعنی آخر وقت میں فجر سے پہلے, 12 بجے یہ تاخیر نہیں ہے, یہ اول ہے, تو اس وقت سحری کریں گے, ٹھیک ہے اس کو. اور اللہ کے نبی وسلم کی ایک حدیث ہے جس کو علامہ البانی نے حسن قرار دیا ہے, نبی وسلم نے فرمایا کہ سحری کرو, سحری کا کھانا برکت کا کھانا ہے, اور چھوڑو مت اگرچہ گھنٹ پانی کیوں نہ پیو, اگرچہ گھنٹ پانی کیوں نہ پیو, اس لیے کہ اللہ اور فرشتے, اس لیے کہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے سحری کرنے والوں پر, حدیث سنیے, اللہ کی رحمت ہوتی ہے سحری کرنے والوں پر, فرشتے اللہ کی رحمت کی دعائیں کرتے ہیں سحری کرنے والوں پر, حسن حدیث سے, یعنی اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے ان لوگوں پر جو سحری کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ فرشتے جو ہے دعائے رحمت کرتے ہیں کس کے لیے, متسحرین, جو لوگ سحری کرتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیے ایک مسئلہ یہاں پر سحری کا, معلوم حلال چیزیں کھائیں گے, اگر آپ کھا رہے تھے اذان ہو گئی تو حدیث میں آیا کہ اس کو مکمل کر لو, اس میں بعض علماء نے کہا کہ جو آپ کے ہاتھ میں, کیونکہ لفظ حدیث میں آیا آپ کے ہاتھ میں جو چیز ہے اس کو چھوڑو مت کھا لو, بعض علماء نے کہا کہ نہیں آپ بھوک لگ رہی تھی آپ نے تاخیر سے شروع کیا آپ کھا رہے تھے تو اپنی ضرورت پوری کر لو اذان اگرچہ کیوں نہ ہو جائے, یہ دونوں تفسیر علماء نے بیان کی ہے, بہتر یہی ہے احوط یہی ہے کہ آدمی جلدی اٹھے اور سحری کر لے تاکہ جو ہے وقت پر اس کی سحری ہو جائے. بعض لوگ اذان کے بعد چائے پیتے ہیں, معلوم ہے اس کا کیا مسئلہ ہے, سگریٹ تو حرام ہے چھوڑ دو کبھی بھی نہیں پینا, چائے پینا عادت ہے چائے کی, تو جلدی اٹھو نا, الارم رکھو پہلے اٹھ جائیے, آپ لیٹ اٹھتے ہیں جلدی جلدی کھاتے ہیں, اب چائے بھی پینا ضروری ہے پانی بھی اس سے پہلے پینا پڑے گا, اب پانی بھی اذان ہو رہی ہے اذان جلدی جلدی پانی پیا اذان ختم, چائے لاؤ جلدی جلدی چائے لاؤ جب سے جلدی اس کو ٹھنڈی کر کے پیتا ہے, اذان کے بعد چائے پینا اسٹارٹ کیا, یہ کیا ہے اس میں مسئلے بتا دوں, بچپن ہم لوگ مطلب سنتے ہیں دیکھتے ہیں ہم بھی مسئلے کیا بتا, بلکہ بعض مسجدوں کے مؤذنوں کو میں نے خود آنکھوں سے دیکھا ہے اذان کے بعد ایک گلاس چائے وہ پانی پیتا ہوں,
عجیب سے روزے ہیں نہیں. بعض موسم کیسے ہیں, اذان دیتے ہیں, کون سی اذان؟ فجر کی اذان, فجر کی اذان. فجر کی اذان ختم ہوتی ہے, اس کے بعد جا کر جو ہے کہاں ہے, پانی کے لیے گلاس ہی نہیں رکھے شاید, تو ایک گلاس پانی پیتا ہوں. یہ کیسے آپ فجر کی اذان وقت پر, فجر کی اذان کا مطلب یہ ہے کہ روزہ سٹارٹ وقت, طلوع فجر, اس کے بعد پانی پینا غلط ہے بالکل. چائے پینا اذان کے بعد, بہت سارے لوگ چائے پیتے ہیں معلوم آپ کو, ارے ٹائم ہے وہ حدیث میں ہے کہتے کیا کہ اگر آپ کھاتے رہو اذان ہو جائے تو اپنی خواہش پوری کر لو, تو بھائی چائے پی رہے ہیں. ان کا روزہ ذرا فتوا لے لیں, ہم تو مفتی نہیں ہیں, ذرا فتوا لے لیں علماء سے, یہ جو اذان کے بعد چائے پینے والی پبلک ہے یہاں ہو یا آپ ہمارے ممالک میں, بہت سارے لوگ کرتے ہیں اس پر عمل, یہ غلط ہے, اللہ سے ڈری ہے. میرا علم یہ بتاتا ہے مجھے, جتنا میں نے نصوص کو سمجھا ہے, سحری اذان کے بعد نہیں کھا سکتے آپ, نہیں پی سکتے چائے بھی نہیں پانی بھی نہیں, پہلے کر لیجئے سب. نہیں وہ روزہ آپ کا ہوگا نہیں ہوگا میں فتوا نہیں دوں, لیکن وقت ختم ہو چکا ہے کھانے پینے کا, روزہ سٹارٹ ہو چکا ہے, اب کیسے پانی پی رہے, اب کیسے چائے پی رہے, آپ روزے میں پی سکتے ہیں پانی چائے؟ نہیں, اس کا خاص خیال رکھیں. چلیے اس کے بعد افطار, افطار اور اس میں جلدی کرنا. اللہ کے رسول کی حدیث ہیں, لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر, لوگ خیر پر ہوں گے, بھلائی پر ہوں گے جب تک افطار جلدی کریں گے, بخاری مسلم کی حدیث. دوسری حدیث جو سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر, عجل الفطر فإن اليهود يؤخرون, یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے. وقال الالباني حسن صحیح, امام البانی رحمہ اللہ نے فرمایا حسن صحیح ہے. اس حدیث میں کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ خیر, دیکھیں حدیث کے الفاظ دیکھیں, لوگ خیر پر رہیں گے, خیر میں رہیں گے, خیر پر رہیں گے, کب تک؟ جب تک افطار جلدی کریں گے. تم جلدی افطار کرو اس لیے کہ یہود تاخیر سے افطار کرتے ہیں اور ان کی مخالفت مطلوب ہے. یہ اور بات ہے کہ آج کل کے ینگ جنریشن جو ہے ان کو فالو کرتے ہیں, وہ پینٹ پھاڑے گھٹنے کے پاس تو یہ بھی پینٹ پھاڑتا ہے, کیونکہ یہود نے فیشن پیش کیا. وہ اگر چھوٹی باندھ کے پھرتا رہتا ہے, اگرچہ مرد ہے لڑکا ہے, تو یہ بھی اس کو فیشن سمجھ کے کرتا ہے. یہود و نصارہ کی مخالفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے جگہ کی, اس میں سے یہ کہ سحری وہ لوگ افطار تاخیر سے کرتے ہیں, ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے کہ جلدی کرو. کیا کرو؟ جلدی کرو, ٹھیک ہے, جلدی کرو. کیا مطلب جلدی کرنا, کیا مطلب جلدی کرنا؟ حدیث تھوڑی دیر پہلے آپ نے سنی, سورج ادھر سے نکلے ادھر غروب ہو جائے تو افطار ہو گیا, سورج غروب ہو گیا افطار کر لینا چاہیے, طلوع غروب آفتاب کے ساتھ. سعودی عرب میں الحمدللہ جتنا ہم جانتے ہیں اور انڈیا پاکستان میں بھی بعض مساجد میں وقت پر اذان دی جاتی ہے. اذان شرط ہے یا سورج کا غروب ہونا؟ افطار کب کرنا ہے مجھے اور آپ کو, سورج غروب ہو جائے یا اذان جب ہو؟ تو یہاں علماء نے بتایا اگر آپ کو یقین ہے آپ کے محلے کی مسجد اس میں وقت پر اذان دی جاتی ہے, بالکل ٹائم دیکھ کر اذان دی جاتی ہے جیسے یہاں ہوتا ہے, تو آپ اذان سے افطار کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو یقین, دوسری شکل, آپ کو یقین ہے کہ ہمارے محلے میں جو مسجد ہے ٹائم پر اذان اس میں نہیں ہوتی ہے, لیٹ کرتے ہیں وہ لوگ, سال بھر ہم نے دیکھا ہے اس کو, تحقیق ہے, تو پھر آپ اذان کا انتظار مت کیجیے, گھڑی دیکھیے سورج غروب ہو رہا ہے مثال کے طور پر کتنے بجے, 52 51 ہو گئے, بسم اللہ افطار کیجیے, آپ کا جو ہے روزہ ختم ہو چکا. اعتبار غروب آفتاب کا ہے نہ کہ اذان کا, صحیح ہے نا بھائی؟ کیونکہ حدیث میں کیا, کسی حدیث میں آپ نے سنا کسی روایت میں, جب اذان ہو جائے مغرب کی افطار کرو, ہے حدیث میں؟ نہیں, بلکہ کیا ہے, غربت الشمس فقط افطر الصائم, یہاں سے نکلے یہاں ڈوب ہو, ڈوب جائے سورج, ڈوب جائے, یہ ہے اللہ کے رسول کے الفاظ. تو سورج غروب ہو جائے تو افطار کرنا ہے. اچھا مغرب کی اذان سال بھر اس بات کا حکم ہے کہ سورج غروب ہو جائے تو اذان دو, تو روزے کا تعلق ہمارے, افطار کا تعلق اذان سے نہیں ہے نا بھائی, سمجھ رہے مسئلے کو؟ ہمارے روزے کا تعلق کس سے ہے, افطار کا تعلق سورج غروب ہونے سے. آپ گاڑی میں جا رہے ہیں لیٹ ہو گئی سورج غروب ہو گیا, بسم اللہ ٹائم دیکھ لیا آپ نے, اذان نہیں سنے ٹریفک میں,
اذان سننا شرط نہیں ہے. لوگ جو ہے دیکھو اذان ہو رہی ہے, شیشہ نہیں دکھا رہا اذان سننے کے لیے, گاڑی چلا رہا اذان مارا سامنے والا. ارے کیوں آپ اذان سننے کی کوشش میں ہیں؟ آپ دیکھ لیجئے وقت ہو گیا نا. ویسے بھی ریڈیو ہے الحمدللہ اذاعت قرآن کریم وغیرہ میں آتی ہے اذان وغیرہ مکہ کی, لیکن میں یہ بتانا سورج غروب ہو گیا تو آپ افطار کر لیجیے. اچھا لیٹ کرنا شریعت کے خلاف ہے, سنت کے خلاف ہے. بہت سارے لوگ لیٹ کرتے ہیں تدین بتاتے ہوئے اپنا, خاص طور سے آپ اجتماعی شکل ہو افطار کی, کچھ لوگ مل کر افطار کر رہے ہوں جو کہ غلط نہیں ہے, صحیح ہے افطار کرنا مل کر کر رہے ہیں, تو وہاں اذان ہو گئی پھر بھی نہیں کھاتا کھجور, لوگ کیا سمجھیں گے؟ لوگوں کا خیال کرتا ہے ارے درس دیتے ہیں, سیدھے کھجور پہ ہاتھ پڑا اللہ اکبر بول دے, گھڑی ٹائم دے کے اسٹارٹ کر دی. نہیں, لوگوں کا اعتبار نہ کریں, روزہ اللہ کے لیے رکھا جاتا ہے, لوگ کیا سمجھے؟ تو وہ انتظار کرتا ہے, ذرا دعا ہوا کر لیتے بیٹھتا ہے, جان بوجھ کر اس کو معلوم ہے ٹائم ہو چکا ہے تو ویٹ کرتا ہے کہ اس کا مول صاحب حافظ صاحب قاری صاحب لیجیے کھجور اذان ہو گئی, جی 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 اس کے بعد لیتا ہے. یہ کیا کس کو دکھا رہے ہیں بھائی؟ مت کیجیے یہ کام, لوگوں کے لیے مت, دین لیے, دین اللہ کے لیے ہو, عمل اللہ کے لیے ہو. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, عمل اللہ کے لیے کیا جائے, پبلک کے لیے نہیں. پبلک کو جو اچھا لگے وہ کرے, پبلک کو جو برا لگے وہ چھوڑ دیں. نہیں, جو اللہ کی نظر میں اچھا ہے وہ کیجیے, اللہ کی نظر میں برا ہے اس کو چھوڑ دیجیے. تو یہ بھی ایک چیز تھی جو بتانی تھی. بہرحال یہاں ایک مسئلہ, اس سے پہلے بلا سحری کے وقت کیا خاص دعا اللہ کے رسول کی حدیث سے ثابت ہے؟ جیسے نویت ان اصوم غدا للہ تعالی, نویت ان اصوم غدا لوجہ اللہ تعالی, دعائیں پڑھتے ہیں بعض لوگ, کیا ایسی کوئی دعا حدیث شریف سے ثابت ہے اللہ کے رسول کی؟ نہیں, کوئی صحیح دعا سحری کی حدیث سے ثابت نہیں ہے. پھر کیا پڑھ کر کھانا؟ بسم اللہ پڑھ کر کھانا جو سال بھر آپ پڑھ کر کھاتے ہیں. پینا کیا؟ کیا پڑھ کر پینا؟ چائے یا دودھ یا پانی. بسم اللہ پڑھ کر پینا, بسم اللہ کہتے ہوئے جیسے آپ سال بھر کھانے پینے سے پہلے بسم اللہ. سحری کی کوئی خاص دعا حدیث سے ثابت نہیں ہے. سمجھ میں آ گیا مسئلہ؟ چلیے. اور نیت, بعض لوگ کہتے ہیں وہ تو نیت کا مسئلہ بھی آگے آ رہا ہے ارکان میں سے روزے کے, تو افطار سحری کی کوئی دعا, اچھا افطار کے لیے خاص کوئی دعا ہے کھجور کھانے سے پہلے؟ نہیں, کوئی خاص دعا جو ہے افطار کے لیے اللہ کے رسول کی حدیث سے ثابت نہیں ہے. اللہم لک صمت وبک آمنت وعلی رزقک افطرت, یہ دعا بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے. تو پھر کیا پڑھنا؟ بسم اللہ, جو صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ کوئی بھی چیز کھاؤ تو بسم اللہ پڑھو. البتہ افطار کے بعد ایک دعا ثابت ہے, ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله, پیاس بجھ گئی رگے تر ہو گئی اور اجر ثابت ہوگا اگر اللہ نے چاہا. کتنی پیاری دعا ہے نہیں, پیاس بجھ گئی پانی پی لیے رگے تر ہو گئی اور اجر ثابت ہو گیا اگر اللہ نے چاہا, یعنی اللہ نے ہمارا روزہ قبول کیا تو اجر ثابت ہے ہمارا. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ روزہ قبول فرمائے. اصل چیز قبولیت ہے نہ کہ عمل ہے, یاد رکھیں. سلف اس بات کی حرص میں رہتے تھے کہ کیف یتقبل منہم, ان کا عمل کیسے قبول ہوگا. آج کے لوگ کیسے عمل کریں گے کیسے کو نہیں دیکھتے ہیں, کتنا عمل ہم کر رہے ہیں, کتنا قرآن ہم پڑھ رہے ہیں, کتنا عمل ہم کر رہے ہیں, اس کی فکر میں زندگی صرف کرتے ہیں. اس بات کی فکر کم کی جاتی ہے کہ کیسے عمل کو قبول کیا جائے. اور عمل قبول ہونے کے لیے اخلاص اور اتباع شرط ہے. اللہ کے لیے کریں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کریں تو عمل قبول ہوگا. اچھا تو آئیے افطار میں ہم تھے. افطار جو ہے کیا کہتے اس کو, کوئی خاص دعا نہیں ہے, البتہ آپ کھانے کے بعد دعا ہے جو حدیث سے ثابت ہے. چلیے, افطار کس چیز پر ہونا چاہیے؟ نمک, پانی یا کھجور؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہمیں ملتی ہیں, ظاہر بات ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تھے, آپ جو ہے یہاں کھجور جو ہے عام ہے, اور الحمدللہ دنیا میں ہر جگہ کھجور پہنچتا ہی ہے. سعودی عرب کا کھجور الحمدللہ دنیا میں ہر مقام پر پہنچتا ہے, کھجوریں ہیں. بہرحال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رطب کھجور سے افطار کرتے تھے. رطب ایک خاص قسم کی کھجور ہے, روتانہ رطب کہتے ہیں اس کو. ابھی دیکھیے مارکیٹ میں, پتہ نہیں میں تو گیا نہیں کھجور کی مارکیٹ, دیکھوں گا انشاءاللہ. آپ دیکھیے رطب کھجور ملتا ہے, اور اسپیشل ابھی چونکہ موسم آ رہا ہے رمضان کا ملتا ہے, پکا ملتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے افطار کرتے تھے رطب سے. آپ لوگ اہل جدہ ہیں, آرام سے جو ہے یہاں سے خرید سکتے ہیں اور اس سنت پر عمل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, رطب کھجور, رطب بولیے بولے گا رطب لفظ. اگر نہ ہو تو فعلا ثمرات, فإن لم تكن فعلى ثمرات, فإن لم تكن حسى حسوة مما, او كما ورد في الحديث. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اگر رطب میسر نہ ہو, اگر رطب کھجور نہیں ہے جو خاص قسم کی کھجور ہے, تو عام کھجور سے افطار کرتے تھے, کوئی بھی کھجور. اگر کھجور نہ ہو تو پانی, کچھ پانی. نمک کا ذکر کہیں نہیں حدیث میں,
ٹھیک ہے, یا کسی اور چیز سے افطار کرنا, پہلے سیب لے لیے, نہیں سنت پر عمل کیجیے, حدیث پر عمل کیجیے, ٹھیک ہے سیب ہے انار ہے سب چیزیں ہیں, کھجور سے آپ افطار کیجیے, ٹھیک ہے کھجور سے افطار کرنا چاہیے. چلیے اس کے بعد ایک اہم مسئلہ آتا ہے اور وہ ہے نیت. روزوں کے ارکان میں سے نیت ہے, روزوں کے ارکان میں سے نیت ہے. ارکان اللہ حفظ ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال من لم يجمع الصیام قبل الليل فلا صيام قبل الفجر صيام قبل الفجر فلا صيام له من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له, جس نے فجر سے پہلے روزوں کی نیت نہیں کی اس کا روزہ نہیں. صحیح حدیث ہے. تو فجر سے پہلے نیت کرنا شرط ہے, رکن ہے یہ روزوں کا, اس کے بغیر روزہ نہیں ہوگا. فجر سے پہلے نیت کرنا, نیت کس کو کہتے ہیں؟ دل کے ارادے کو کہتے ہیں نیت. یہاں ایک مسئلہ ہے, یہ حدیث صحیح ہے من لم یبیت الصیام من اللیل, جو رات میں, ایک اور ایک روایت میں من لم یبیت الصیام من اللیل فلا صیام لہ, جو رات میں روزے کی نیت نہیں کرتا اس کا روزہ نہیں ہوگا, اس کا روزہ نہیں ہوگا. رات میں روزوں کی نیت کرنا یعنی فجر سے پہلے, بعد ایک روایت میں فجر سے پہلے, ایک روایت میں رات میں ہے. اب یہاں ایک مسئلہ, اب بھائی ہم رمضان آ رہا ہے 29 یا 30 روزے ہیں, تو اب اس حدیث کا مطلب کیا ہے ہمیں سمجھنا ہے. کیا اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ میں ہر رات جو ہے نیت کروں, یا ایک مرتبہ میں نے نیت کر لی دل میں کہ مجھے اس سال کے پورے روزے رکھنا ہے, یعنی پہلا روزہ جب شروع ہوگا میں نے نیت کر لی کہ مجھے روزہ رکھنا ہے, کل مجھے روزہ رکھنا ہے اور پرسوں بھی, بلکہ پورا اس سال, یہ رمضان اس سال کا پورا مجھے روزہ رکھنا ہے, کیا یہ کافی ہے یا ریپیٹ کرنی ہے ہر دن نیت؟ جواب علماء کا, ایک مرتبہ کرنے کافی ہے کیونکہ وہ نیت رہے گی آپ کی, ختم نہیں ہوگی, نیت رہے گی ایک بار. دوسری بات, نیت کے بغیر روزہ نہیں ہوتا ہے, حدیث سے ثابت ہوا. تو نیت پھر نویت, ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ نویت انا صوما نہیں پڑھنا, میں نیت کرتا ہوں کہ میں کل اللہ کے لیے ایک روزہ رکھوں گا, نہیں پڑھنا. جی ہاں نہیں پڑھنا, نیت رکھنا. نیت الفاظ کو نہیں کہتے, غور سے سنی مسئلے کو, اور امید کے شروع سے سن رہے ہیں غور سے, اور امید کے آخری درس تک غور سے سنیں گے, امید کے جب بھی دین کی بات سنیں گے غور سے سنیں گے ان شاء اللہ, اور امید کے سنیں گے ان سے جو جن سے سننا چاہیے, اور امید کے عمل کریں گے جو سننے کا مقصد ہوتا ہے. آمین آمین, اللہم آمین یا رب. تو نیت عربی میں کہتے ہیں دل کے ارادے کو. ہر پارٹ کا کچھ کام ہوتا ہے, آنکھوں کا کام دیکھنا, زبان کا کام بات کرنا, ہاتھ کا کام چھونا, پیر کا کام چلنا, دل کے بھی کچھ کام ہوتے ہیں, ان میں سے ایک کام ہے ارادہ کرنا, نیت کرنا. نیت اس کا کام نہیں, یہ کھانے پینے ٹیسٹ کرنے بات کرنے کے لیے ہے, نیت کے لیے زبان نہیں ہے, یہ تو ایسی ہوئی بات ہے. میں نے کان سے دیکھا کل, میں نے خود کان سے کل چاند کو دیکھا. کیا کان سے؟ ہاں کان سے, میرے کانوں سے دیکھا میں نے چاند. ارے کیا بول رہے بھائی, ارے بھائی کان یا آنکھ؟ کان. بولیں گے اس کو لے جاؤ ہاسپٹل. کان سے دیکھتا ہے کوئی, یہ وہی بات ہوئی. میں نے زبان سے نیت کی, سیم جملہ ہے. جی جی آپ سوچو, بس صحیح کہہ رہا ہوں بھائی, میں ایسے نہیں بول رہا. نیت عربک ورڈ ہے نا, آپ ڈکشنری اٹھائیے عربی کی, لفظ نیت زبان سے تلفظ کو کہتے ہیں عربک لینگویج میں؟ نہیں کہتے. عربی زبان میں نیت بولتے ہیں دل کے ارادے کو. اچھا آپ نیت کیا دعوی سینٹر آنے کی, آئے نا آپ لوگ, آپ بولے, بعض لوگ فیملی کے ساتھ بھی نہیں ہوں گے, سنو بیگم کل صبح میں ٹھیک اتنے بجے اپنی گاڑی لے کر مکتب شرق جدہ جا رہا ہوں, سو گئے. ایسے کتنی نیتیں آپ صبح شام کرتے ہیں, بیٹھے بیٹھے سوچتے ہیں آج شاداب کی بریانی کھائیں گے لنچ میں, بیٹھے بیٹھے سوچتے ہیں آج مندی کھاؤں گا میں, بہت دن ہو گئے لنچ میں مندی نہیں کھایا, سو بیٹھے بیٹھے سوچتے ہیں آج رات میں البیک کھائیں گے, بولتے ہیں کہ زبان سے. نیت دل کے ارادے کا نام ہے ایک بات. دوسری بات, الفاظ اگر حدیث میں ہوتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کر دیتے, صحابہ نقل کر دیتے, کسی ایک حدیث میں نیت کے لیے الفاظ آئے نہیں ہیں. تو پھر نیت دل میں کیجیے آپ کہ آپ روزہ رکھیں گے, یہ ضروری ہے نیت نہیں ہے. جیسے ایک عورت کو گرمی ہو رہی ہے, ہم نے بچوں کو مسئلہ پڑھایا تھا, بچوں کو پڑھایا تھا مسئلہ ہم نے, پتا نہیں کہاں چلے گئے بچے. وہ بھائی ہم بزی ہو گئے تو بچوں کو کیوں بزی کر دیا آپ, چھوڑو نا ہمارے پاس بچوں کو, ہم کو پکڑو, بچوں کو پکڑو, بچوں کو ہمارے ساتھ لگا دو, پھر دیکھیے وہ بچوں کو انشاءاللہ جو ہم نے بچپن میں علم حاصل کیا اہل علم سے وہ دیں گے ہم. بچے اپنی جگہ ہیں, ہم اپنی جگہ ہیں. بہرحال تو
بچوں کو بتایا، ایک عورت کو گرمی بہت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، پکانے کے بعد جو ہے بس گرمی بہت شدید، اس نے کیا کیا، ہاتھ دھویا، چہرہ دھویا، ہاتھوں کو دھو لیا، پیر کو بھی دھو لیا، وضو ہو گیا اس کا؟ نہیں، اس نے نیت نہیں کی، سمجھ رہے ہیں، پارٹس آف وضو دھونے سے بغیر نیت کے، نیت دل کے ارادے کا نام ہے، آپ کو روزہ رکھنا ہے، نیت کیجیے دل میں، آپ سحری کیوں کر رہے ہیں؟ اچھا نیت ہوتی ہے، میں بتانے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، نیت ہوتی ہے، جیسے آپ سحری کے وقت اٹھ رہے ہیں پہلے سے تیاری ہو رہی ہے، بعض چیزیں کاٹ کے رکھ دی گئی ہیں، یہ سب کیا ہے، اور آپ کبھی نہیں اٹھ رہے تھے شعبان میں، کبھی اس وقت نہیں اٹھے، رات میں اٹھ کر جو ہے آپ کی اہلیہ جو ہے پکا رہی ہیں، یہ کیوں پکا رہی ہیں؟ یہ سب نیت پر عمل ہو رہا ہے آٹومیٹکلی، تو الفاظ کے ذریعے نیت شرط نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے، بلکہ بدعت ہے، سنت کے خلاف ورزی ہے، اور دوسری چیز رات میں نیت کرنے کا مطلب ہر روزے کی نیت الگ الگ کرنا شرط نہیں ہے، بلکہ آپ نے روزہ رکھ لیا تو کافی، ایک مرتبہ آپ نے نیت کر لی تو کافی ہے۔ آئیے اس کے بعد اہم مسئلہ ہے، اور وہ ہے روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، مفسدات الصیام، بہت اہم مسئلہ ہے، روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، روزہ جن چیزوں سے ٹوٹتا ہے اس میں نمبر ایک، جان بوجھ کر کھانا پینا، کیا مطلب جان بوجھ کر، یاد آپ کو معلوم ہے کہ آپ روزے سے ہیں، یاد ہے، ٹھیک ہے، جان بوجھ کر آپ کو یاد ہے آپ روزے سے ہیں، یاد ہے، بھولے نہیں ہیں آپ، اور جانتے ہیں، یقین ہے، اب آپ کھاتے ہیں کوئی چیز، پیتے ہیں، روزہ گیا، ٹوٹ جائے گا روزہ، یہ جب جان بوجھ کر یا یاد ہے، غلطی سے کھا لیں تو، غلطی سے پی لیں، جیسے میں روزے میں تھا، بھول گیا میں روزے میں ہوں، بسم اللہ، پیاس لگ رہی ہے تو میں نے بسم اللہ، پینا تھا، ویٹ کر رہا تھا کب ٹائم، اللہ تعالیٰ مجھے پینا تھا پانی، اب روزے میں جو ہے جان بوجھ کر یاد ہے پانی پی لیا، روزہ ٹوٹ گیا، بھول گیا میں کہ میں روزے میں ہوں، یا عورت جو ہے ہماری مسلمان بہن بھول گئی وہ روزے میں ہے، پکا رہی تھی، پیاس ہوئی، اس کی عادت تھی پکاتے پکاتے تھوڑا پانی پیتی تھی، وہ اس کی عادت تھی کہ وہ پکاتے پکاتے تھوڑا سا پانی ڈسپنسر سے پانی لیتی تھی پیتی تھی، یا تلاج میں سے پانی نکالتی تھی پیتی تھی، ویسے شابان میں بھی تھی بیچاری، روزہ آیا تو ویسے اس نے کیا کیا، پکاتے پکاتے بڑی محنت کرتی ہیں عورتیں پکانے میں، تھوڑا ذرا رمضان میں جو ہے عبادتوں میں محنت زیادہ ہونا، شوہر ذرا اجازت ہے بھائی، ذرا کھانا پینا کم، عبادتیں زیادہ، ذرا اس طرف توجہ دو، بعض لوگ پورا انتظار کرتے ہیں رمضان کب آ رہا ہے، بعض لیڈیز کا ایک عمل دیکھیے، ایک سے ڈش تیار کرنے میں، مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، پہلے پوری مارکیٹ گھوم کے پیسے لو، قرضے لو، وہ کرو، یہ لو، اتنا ہونا گھر میں سامان، چلو بھائی رمضان، اب وہ جذبہ بچے روزہ رکھیں گے، پیسے ادھر سے لاتا ادھر سے لاتا، ہزار ریال مہینے میں لگتے تھے، 5000 ریال رمضان میں خرید کے لاتا ہوں، جذبات آ جاتا ہے رمضان، اب وہ جو پکوان کی تیاری ہوتی ہے صاحب، اس پہ پتہ نہیں کتنی آیتیں پڑھ لیتے تھے، اب وہ ایسے آج یہ بناؤں گی، کل یہ بناؤں گی، پرسوں یہ بناؤں گی، ابھی مجھے اچھا چیک بھی کرتی رہتی ہے، یہ کیسے بنانا ہوتا ہے، نئے نئے سموسے، نئے نئے کھانے پینے کی اشیاء، نئے نئے جوس، اربعین پہ ایک بھائی ہے نا، وہ نئے نئے جوس ٹرائی مارتا ہے، العمدہ ایک العمدہ محل دکان کا نام ہے، وہ نئے نئے جوس ٹرائی کرتا پلاتا ہے، صاحب یہ پی کے دیکھو اچھا ہے، چلو اچھا ہے، مخلوط ملاتا ہے، یہ وہ ملاتا ہے، اربعین پر وہ تہلیہ کا جو اشارہ ہے اس سے پہلے رائٹ سائڈ پر ہے، دیکھیے ایڈریس بھی بتا دیا، پی لی جی، تو وہ نئے نئے چیک کرتا ہے، تھوڑا تھوڑا پلا کے دیکھتا ہے لوگوں کو، لوگ بولتے واللہ کوئی میاں میاں، تو وہ جوس بنا دیتا ہے، ایک نام اس کا دے دیتا ہے، تو ہماری مور بہنیں رمضان میں بھی ایسے کام کرتی ہیں، کچھ اللہ عبادت کا مہینہ، عبادت کرو، بہرحال کسی عورت نے جو غلطی سے پانی پی لیا، غلطی سے پانی پی لیا بھول کر کہ وہ روزے سے، اس کا روزہ ٹوٹے گا نہیں، کیونکہ اس نے بھول کر پانی پیا ہے، جان بوجھ کر پانی اس نے نہیں پیا ہے غلطی سے، جیسے کہ حدیث میں ہے، حدیث میں جو بھول کر کھا لے یا پی لے وہ اپنے روزے کو پورا کر لے، اس لیے کہ اللہ نے اس کو کھلایا، اللہ نے اس کو پلایا، دیکھیں نبی بخاری کی حدیث ہے، اذا نسی فاکل وشرب فلیتم صومہ فانما اطعمہ اللہ وسقاہ، بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھول جائے اور کھا لے یا پی لے وہ اپنے روزے کو پورا کر لے، اس لیے کہ اللہ نے اس کو کھلایا ہے، اللہ نے اس کو پلایا ہے۔ اب یہاں ایک مسئلہ،
بھول گیا تھا میں یا بہن بھول گئی تھی اور اس نے ایک گھونٹ پانی پی لیا, اس کو یاد ہے ارے میں تو روزے میں ہوں, چھوڑ دے, یعنی اور ایک دو پی لے, گیا روزہ, پہلا گھونٹ بھول کے پیے, سیکنڈ یاد تھا, ایک نوالا کھا لیا, یا وہ انار جو ہے وہ کہہ رہے تھے نکل دے تھوڑے ڈالی کھا لیے, اچھے ٹیسٹی ہے, اور کاٹوں گی, یاد ہے ارے میں تو روزے میں ہوں تو کیا اور کھائے گی, تھوڑا ٹیسٹی ہے نا, نہیں, جہاں یاد آ جائے کیا آپ صائم ہے روزہ ہے چھوڑ دیجیے, روک دیجیے, آپ کے روزے پہ فرق نہیں پڑے گا, اس کے بعد کھائیں گے تو روزے پہ فرق پڑے گا, آپ دیکھ لیں اپنے روزے کی حفاظت آپ کو کرنی ہے یا نہیں کرنی. بتایا ہم نے پہلی چیز کیا ہے جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, یاد ہو جان بوجھ کر کھانا, یا بولیے بھائی سو تو نہیں رہے, گھاوا چائے کیا کیا ہے سب, پھر ہاں جان بوجھ کر کھانا پینا, ایک نمبر دو, کھانے پینے کے میننگ میں جو چیز ہے, میں کھا نہیں رہا ہوں مجھے کھلایا جا رہا ہے, میں پی نہیں رہا ہوں مجھے پلایا جا رہا ہے, جیسے اس کی کیا شکل ہو سکتی ہے کہ بیگم کھلائیں, خیر وہ تو کھلایا جا رہا ہے پلایا جا رہا ہے, انجیکشن قوت کے لیے جو لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, انجیکشنز کے ذریعے جو ہے غذا پہنچانا, میں کھا نہیں رہا ہوں, حلق کے نیچے اترے تو بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے, نہیں نہیں نہیں, ہاتھوں میں سے پیروں میں سے بھی چیز جائے تو بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے, چیز اگر روزہ توڑنے والی ہو تو, حلق کے نیچے نہیں, حلق سے نہیں میں نے کھایا کچھ بھی, مجھے جو ہے انجیکشن سے دوا پہنچائی جا رہی ہے, دوا نہیں سوری کیا کہتے اس کو, قوت, پاور, وٹامنس جس سے قوت آتی ہے, کیونکہ میرے جسم میں کمزوری ہو چکی ہے بخار کی وجہ سے, بخار میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے نہیں ٹوٹتا ہے, بخار کے انجیکشن لے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, ابھی بتا رہا ہوں آگے آئے تو ہیں تو سنا سن, تو اگر انجیکشن قوت کے لیے ہو, غذا کے لیے جس کے ذریعے غذا پہنچائی جا رہی ہے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے, وہ اسی معنی میں گویا کہ آپ نے کھایا ہے, ادھر سے نہیں ادھر سے کھایا ہے, ایسے نہیں ایسے پہنچائی گئی ہے غذا, روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اچھا اگر دوا کا انجیکشن ہو تو قوت کا نہیں ہے, بخار کا جیسے میڈیسن پہنچائی جا رہی ہے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, پکی بات, پکی بات نہیں, مکرو ہے نہیں, میں بخار میں تڑپوں گا لیکن انجیکشن نہیں لوں گا, دوا سینٹر جاتے ہیں علم حاصل کر لیتے, علماء کی صحبت میں رہتے یا علم حاصل کر لیتے تو یہ مسئلے نہیں ہوتے پریشانی, بخار میں انجیکشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, کیوں, روزہ ہر اس چیز سے نہیں ٹوٹتا ہے جس کو ہم سمجھیں کہ ٹوٹ جاتا ہے, دوا گئی نا اندر تو دوا اندر جانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, فتویٰ ہے علماء کا کہ انجیکشن سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, غذا کھانے پینے سے یا کھانے پینے کے میننگ میں جو چیز ہے اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, اس کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں. دوسری چیز یا تیسری چیز, جماع, ہم بستری, ہم بستری سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, کیا مطلب ہم بستری, معلوم ہے انٹر کورس انگلش میں کہتے ہیں اس کو, میاں بیوی, اور یہ غلطی نہ کریں کیونکہ اللہ ہدایت دے لوگوں کو, ایسی غلطیاں ہوتی ہیں بعض دفعہ رمضان میں, کیا ہے ہم بستری, سب کو معلوم ہے کہ روزے میں نہیں کرنا ہے, نہیں کرتے ہیں لوگ, ٹھیک ہے حرام ہے, لیکن ایک غلطی کیا ہو جاتی ہے لوگوں سے بعض, فجر کے بعد سوتے ہیں تھوڑا سا ڈیوٹی تک, فجر کے بعد روزہ سٹارٹ ہوتا ہے نا, بیگم کے ساتھ سوتے ہیں بازو فجر کی نماز کے بعد, اور شہوت ابھر جاتی ہے, وہ جو ہے ہم بستری ہو جاتی ہے دونوں میں, کب, فجر کے بعد, روزہ ٹوٹا یا باقی ہے, ٹوٹا, روزہ بھی گیا, گناہ بھی ملے گا, بڑا کفارہ بھی ہوگا, اس دو مہینے کنٹینیو روزہ رکھنا, چھوڑنے نہیں 60 دن تک, گرمی گرمی بول رہے تھے نا, رات میں حلال ہے آپ کے لیے, احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, رات میں ملو نا, فجر سے پہلے ملو حلال ہے, فجر کے بعد حرام ہے, نہیں مل سکتے, لوگ غلطی کرتے ہیں, کیوں, سوتے ہیں, جب آپ کو معلوم ہے کہ بازو سونے سے اس بات کا خوف ہے, کیوں سو رہے بازو, آپ مجلس میں سو, دوسرے کمرے میں سو, بچوں کے ساتھ سو جاؤ, بیوی کے ساتھ کیوں سو رہے بازو, یا سو رہے کیوں فجر کے بعد, مت سو, قرآن پڑھو, عبادت کرو, جو ہم نے مشورہ دیا تھا پچھلے درس میں عزیز عزیزیہ کے, بہرحال اس بات کو خیال, اس بات کو ذہن میں رکھیں, ہم بستری سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اچھا ہم بستری کا مطلب جمع, جس کو کہتے ہیں انٹر کورس, انٹر کورس نہیں کیے, بوسا لینا, گلے ملنا, ہاتھ ڈال کے سونا, میں ایسے ہی بتا رہا ہوں, برا مت سمجھا کہ مسئلے ہیں, سب بتانے پڑتے ہیں, ہاتھ ڈالنے سے روزہ نہیں سوتا ہے, ہاتھ ڈال کے گلے میں, ہاتھ ڈال کے سونے سے, بوسا لینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے کیا بیوی کا, نہیں, پیر ڈال کے سونے سے, پیر پہ پیر ڈال کے سونے سے نہیں ٹوٹتا, لیکن اگر اس سے انزال ہو جائے تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے,
اسی لیے علماء نے یہ مطلب حدیثوں کے روزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بوسہ دیتے تھے حالت روزے میں ہوتے تھے، تم میں سے کون اس کی استطاعت رکھتا ہے وغیرہ حدیثیں آئیں. اگر آدمی کو یقین ہے کہ اس کے خالی بوسے سے اس کی شہوت نہیں ابھرے گی تو بوسہ دے سکتا ہے. اور ایک بات، جب مسئلہ نہیں پتا بھائی مجھے نہیں معلوم میں کبھی بھی ریڈی ہو سکتا ہوں، تو آدمی کو اپنے بارے میں نہیں معلوم ہے تو کیوں بوسے لے رہے ہیں روزے میں؟ آپ رات ہے نا، فجر سے پہلے مغرب کے بعد کا ٹائم ہے نا، ارے ہم بستر نہیں کر سکتے بوسا کیا چیز، تو پھر کیوں ایک ایسی چیز کر رہے ہیں جس کے بارے میں آپ کو خود نہیں معلوم کہ میں کنٹرول کر پاؤں گا نہیں کر پاؤں گا؟ ایک بار، لیکن چونکہ مسئلہ ہے اس لیے لے سکتے ہیں، جائز ہے، جواز ہے، ممانعت نہیں ہے اس کی، ٹھیک ہے. اچھا، اسی طریقے سے انٹر کیا بولتے وہ ماسٹرمیشن کرنا روزے میں نوجوان کا، لڑکا ہو یا لڑکی جو بھی ہے، بہرحال ماسٹرمیشن معلوم ہے نا، ہم لوگ انگلش بولتے ہیں تھوڑی تھوڑی، مشتزنی، ماسٹربیشن، استمنا، روزہ ٹوٹے گا اس سے؟ آدمی نے اپنے ہاتھ سے اپنا پانی نکال دیا، اس سے روزہ ٹوٹے گا یا باقی رہے گا؟ روزہ ٹوٹ جاتا ہے اس سے. علماء کا فتویٰ اس میں کوئی، یہ حرام چیز ہے، یہ بیماری لانے والی چیز ہے، یہ اپنی جگہ کے حرام ہے بیماری. روزے کے ہم مسئلے پڑھ رہے ہیں، روزہ باقی رہتا ہے، احتلام ہو جائے تو. اچھا دو مسئلے دیکھ، استمنا، احتلام. استمنا یہ کہ ہاتھ کا استعمال کیجئے اور اپنے پانی کو نکالیے، وہ نکل نہیں رہا ہے آپ نکال رہے ہیں اس کو. ہاتھ کے علاوہ مووی دیکھنے، حرام ہے مووی دیکھنا، یہ گندی چیزیں سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، گندی حرکتیں کر رہے ہیں جس سے جو ہے پانی نکل رہا ہے، روزہ رہے گا نہیں؟ بعض لوگ کیا سمجھتے ہیں، نہیں میں نے کیا کیا، میں تو شادی شدہ نہیں ہوں تو ینگ ہوں میں ایسے جو ہے، نہیں روزہ گیا. آپ کے روزے کی حفاظت کیجیے آپ، یہ کیا حرکتیں ہو رہی ہیں، یہ کیا دیکھا جا رہا ہے، یہ کیا سنا جا رہا ہے، یہ کیا چیٹنگ ہو رہی ہے، یہ کیا باتیں ہو رہی ہیں جس سے جو ہے آپ جو ہے غسل واجب ہو رہا ہے آپ پر. آئیے اس ہٹ کر ایک مسئلہ، سوئے احتلام. احتلام کس کو بتائیں؟ خواب سے یا بغیر خواب کے جو ہے نیند کی حالت میں جو ہے وہ ہو جائے، ڈسچارج ہو جائے، ٹھیک ہے، خروج ہو جائے. تو کیا اس سے روزے پر فرق پڑتا ہے؟ نہیں، روزے پر اس سے فرق نہیں پڑتا ہے، اس بات کو ذہن میں رکھیے. آپ کا روزہ اپنی جگہ ہے، صحیح ہے، احتلام ہونے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، لیکن اس کو نکالنے سے جو ہے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اسی طریقے سے جان بوجھ کر قے کرنا، الٹی کرنا، وامٹنگ جان بوجھ کر، من درعہ القی، صحیح حدیث ترمذی کے، علامہ البانی سے، من درعہ القی فلیس علیہ قضا ومن استقاء فعل ومن استقاء عمدا فليقضي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو الٹی آ جائے وہ روزہ نہ رکھے، اس پر قضا نہیں ہے، روزہ نہیں ٹوٹے گا. جس نے الٹی کی جان بوجھ کر، ہاتھ ڈال کے نکالا یا کوئی بھی شکل سے نکالا، تو اس پر کیا ہے؟ قضا ہے، مطلب اس کا اس دن کا روزہ چلا گیا، اس دن کا روزہ چلا گیا. چلیے اسی طریقے سے ایک اگلی چیز، چوتھی یا پانچویں جو بھی ترتیب چل رہی ہے، حید و نفاس کا. عورتوں کو مینسس ہوتے ہیں، حیض آتا ہے، تو دن میں، دن کے ابتدائی وقت میں یا آخر وقت میں، سورج غروب ہونے سے پہلے یا فجر کے بعد، طلوع آفتاب، کبھی بھی دن، ظہر میں، عصر میں، عورت کو مینسس سٹارٹ ہو جائیں، اس معاملے میں بتاؤں گا عورت احتیاط کرے، پتہ کرے، علم حاصل کرے کہ مینسس کیا ہوتے ہیں. اس میں بڑے عورتوں کے مسئلے ہوتے ہیں، سمجھتی نہیں ہیں وہ، یہاں میں بتا دوں عورتیں سمجھتی نہیں ہیں، علم کی کمی کی وجہ سے وہ سمجھتے، اس کو جو ہے حیض بند ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، طہر ہو جاتی ہے، ناپاکی ختم ہو جاتی ہے، اب روزہ رکھنا چاہیے اس کو اور نماز پڑھنی چاہیے، وہ جو ہے اس کے بعد بھی کچھ بلیڈنگ وغیرہ ہوتی ہے تو وہ سمجھتی ہے کہ ابھی بھی میں ناپاک ہوں، تو اپنی اس غلط فہمی میں رہ کر روزے بھی چھوڑتی ہے، نمازیں بھی چھوڑتی ہے. نہیں، چیک کرے کہ اس کے منسز ختم ہو چکے ہیں یا نہیں، پتہ کرے طہر کی علامتیں کیا ہیں وغیرہ، سفرہ قدرہ جو بھی حدیثوں میں، بہرحال اس کو پتہ کیجیے، تحقیق کیجیے علماء سے، ڈاکٹروں سے جو اس مسئلے میں آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں. دوسری چیز بہت بڑی غلطی، نفاس، اس کا بھی ایک بلیڈنگ ہوتی ہے، وہ بند ہوتے ہیں مہینے میں بھی، 25 دن میں بھی، 35 دن میں بھی، وہ 40 بچپن سے 40 دماغ چل رہا ہے، 30 ڈیز میں وہ پاک ہو رہی ہے، 10 ڈیز اور برباد کر رہی ہے اپنے، پاک ہو چکی ہے، غسل کر کے اپنی نمازوں کو روزوں کو سٹارٹ کرنا ہے اس کو نفاس میں، لیکن وہ سمجھتی ہے نہیں ابھی میرا 40 کا آنکڑا پورا نہیں ہوا ہے، وہ 40 ہونا ضروری ہے، 40 اس کے بعد وہ پاک ہوتی ہے. غلط، پاک پہلے ہو چکی ہے، 4 دن پہلے پاک ہو چکی ہے، کیسے روزے چھوڑ رہی ہے؟ اللہ سے ڈرے، علم حاصل کرے، مسئلے کی نزاکت کو سمجھے. یہ 40 شرط نہیں ہے، بلکہ ناپاکی ختم ہونا، بلیڈنگ کا رجانا، خون کا رجانا، یہ وہ ہے، کیا ہے، شرط ہے، وہ ختم ہو گیا، عورت پاک ہو چکی ہے،
غسل کر لے گی اور اپنی عبادتوں کو, چاہے وہ نماز ہو یا روزہ رمضان کا ہو, اس کو سٹارٹ کر لے گی. ہم یہاں مسئلہ بتا رہے تھے روزہ توڑنے والی چیز, یہ نفاس ہے, حیض نفاس کا مسئلہ ہے. عورت نے روزہ سٹارٹ کیا تھا, عصر تک بھی وہ پاک تھی, اس کے بعد بھی پاک تھی, سورج غروب ہونے سے ایک لمحہ پہلے, ایک منٹ پہلے اس کو منسس آیا, اس دن کے روزے کی قضا کرے گی اگر اس دن کا روزہ صحیح ہو, روزہ گیا اس کا اس دن کا, قضا کرے گی وہ. کیوں؟ کیونکہ مفسدات الصیام میں حیض ہے. اس سلسلے میں حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیلیں ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیس اذا حاضر لم تصلی ولم تصم قلنا بلا قال فذلك من نقصان دینها. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس حدیث میں یہ بتایا کہ عورتیں جہنم میں زیادہ جائیں گی, تو پوچھا گیا کیا وجہ سے, تو انہوں نے کہا کمی کی وجہ سے. کس چیز کی کمی؟ تو آپ نے اس حدیث, لمبی حدیث ہے, اس میں دین کی کمی ہو جاتی ہے. تو وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا اس حدیث میں کہ ایسی بات نہیں ہے کہ عورت جب منسس میں حیض میں ہوتی ہے تو نماز نہیں پڑھتی ہے اور روزے نہیں رکھتی ہے. تو عورتوں نے کہا کہ ہاں صحیح ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اس کے دین کی کمی ہے. تو اسی حدیث سے دلیل ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھے گی جب اس کو یہ مسئلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ وہ چیزیں تھیں جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس کے علاوہ چیزیں جیسے انجیکشن ہم نے بتایا ہے, تیل استعمال کرنا, ما یباح للصائم, ٹھیک ہے, تیل استعمال کرنا, سر میں تیل ڈالنا, بدن میں تیل لگانا, روزے میں فرق پڑتا ہے اس سے؟ نہیں. اب سنیے, اسی طریقے سے رمضان میں جو ہے رات میں بیوی سے ہم بستری کرنا, علماء نے ذکر کیا ہے الجماع فی لیل رمضان وان یصبح جنوبا, حدیث ام المؤمنین عائشہ ام سلمہ رضی اللہ عنہما دونوں سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یدرکہ الفجر وهو جنب من اہلہ ثم یغتسل ویصوم. ایک اہم مسئلہ آ رہا ہے یہاں پر, سنیے. صحیح بخاری صحیح مسلم نے, بخاری کی روایت ہے, کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کا وقت آتا تھا اور وہ اپنے اہلیہ سے حالت جنابت میں ہوتے تھے, پھر غسل کر کے روزہ رکھتے تھے. مسئلہ اس حدیث کی روشنی میں ایک مسئلہ, رات میں ہم بستری کر سکتے ہیں, معلوم بھی ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آیت بھی بتا دی. اچھا, کسی نے رات میں بیوی سے ملاقات کی, ٹھیک ہے, اٹھا سحری کے لیے, دونوں اٹھے یا وہ اٹھی, دونوں اٹھے, سحری کیے ناپاکی کی حالت میں, مطلب غسل نہیں کیے, سحری کر لیے, غور سے سنیے مسئلے, وہاں سحری کر لیے, غسل نہیں کیے, اس کے بعد اذان ہو گئی فجر کی, اذان کے بعد غسل کیے, دونوں اکٹھے بھی کر سکتے ہیں, جائز ہے, الگ الگ کیے, بہرحال جیسے غسل کر لیے, اس کے بعد یہ جماعت کے ساتھ فجر پڑھنے کے لیے چلا گیا اور یہ جو ہے وقت پر نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہو گئی گھر میں عورت, کیا ان کا روزہ صحیح ہے؟ دیکھیے ان لوگوں نے کیا کیا ہے, مثال سحری کی جنابت کی حالت میں, ناپاکی کی حالت میں سحری بھی کی اور فجر کی اذان بھی ہو گئی, سحری کے بعد فجر کی اذان ہو گئی, غسل ان لوگوں نے فجر کے لیے صلاح کے لیے کیا, بالکل صحیح ہے. یہی مطلب اس حدیث کا, سحری کرنے کے لیے باڈی کا پاک ہونا شرط نہیں ہے. یہی مسئلے کو سمجھنے کے لیے, ایک نوجوان ہے اس کو احتلام ہو گیا, یا شادی شدہ کو بھی احتلام ہوتا ہے, بہرحال احتلام ہو گیا, سحری اس نے کی, اس کے بعد اذان کے بعد غسل کیا اس نے فجر کے صلاح کے لیے, شاور لیا پھر نماز پڑھنے گیا, 100% اس کا روزہ صحیح. جی حدیث یہاں دیکھیں, کان یدرکہ الفطر وهو جنب من اہلہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا جا رہا ہے, کان یدرکہ الفجر, فجر کا وقت آ جاتا جنابت کی حالت میں ہوتے, فجر کا وقت آ جاتا جنابت کی حالت میں ہوتے اپنی اہلیہ سے, پھر غسل کر کے فجر پڑھتے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, سمجھ میں آئے گا نا مسئلہ. چلیے بالو کہتے ہیں نہیں ایسا کیسے بھائی, سحری پاک باڈی, کس نے کہا پاک باڈی شرط ہے سحری کے لیے, جسم کا پاک ہونا ضروری ہے, یہ غسل کس لیے ہے بھائی؟ احتلام سے روزہ نہیں ٹوٹتا, بتایا نا ہم نے, اب احتلام ہونے کے بعد نماز پڑھ سکتے ہیں بغیر غسل کے, مسجد میں جا سکتے ہیں احتلام کے؟ نہیں مرد, لیکن روزہ صحیح ہے آپ کا, روزے کو توڑنے والی چیز یہ نہیں ہے کہ احتلام ہو گیا, آپ کی باڈی ناپاک ہوگی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, نہیں روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں آپ, قرآن کو چھو نہیں سکتے ہیں. امید کے مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ. اسی طریقے سے کلی کرنا, ٹھیک ہے, ناک میں پانی لینا, ظاہر بات ہے اس سے وضو میں کوئی فرق نہیں پڑتا, البتہ اس بات کا خیال ہے ناک میں جب آپ پانی لیں وضو میں تو زیادہ نہ کھینچے ناک میں پانی, ڈر ہے کہ وہ حلق کے ناک کے راستے سے جو حلق میں پانی کا قطرہ نہ چلا جائے,
مسواک کر سکتے ہیں روزے کی حالت میں؟ جی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مسواک کر سکتے ہیں۔ مسواک کے علاوہ پیسٹ استعمال کرنا تو علماء کا فتویٰ ہے، فتویٰ کیوں ہے وہ بھی سن لیجئے۔ مسواک کو سامنے رکھ کر اس پر قیاس کیا گیا ہے کہ یہ بھی ایک جدید طریقے کی مسواک ہے، یا مسواک نہ بولے اس کو، پیسٹ ہے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حلق، روزہ توڑنے والی جو چیزیں ہیں اس میں یہ چیز نہیں آئے گی۔ اب دیکھیے، ہم بستری وغیرہ، یہ بھی مسئلہ نہیں ہے، غذا پہنچائی جا رہی ہے جسم میں، نہیں اس کا ایک ٹیسٹ، پیسٹ جو ہے صفائی، اس میں کچھ چیزیں ملائی جاتی ہیں جس سے جو ہے بدبو دور ہو اور جراثیم مر جائیں، آپ اپنے دانتوں کی صفائی کرتے ہیں اس سے۔ اگر آپ احتیاط سے کریں، جیسے علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ بھی ہے، احتیاط سے کریں، ایسے نہیں کہ پیسٹ اندر جائے، تو آپ کا روزہ صحیح ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے ٹیسٹ سے، تو ٹیسٹ پانی میں بھی ہوتا ہے، جس سے آپ کلی کرتے ہیں اس میں بھی ٹیسٹ ہوتا ہے، مسواک آپ کرتے ہیں اس میں بھی ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، تو ٹیسٹ زبان کو لگنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ کوئی چیز کھائیں، پئیں یا پہنچائی جائے غذا، تو روزہ ٹوٹتا ہے۔ اسی لیے یہ فتویٰ علماء نے دیا ہے کہ اگر کوئی پیسٹ کرتا ہے تو اس سے روزہ اس کا باطل نہیں ہو جائے گا، اس احتیاط کے ساتھ کہ کھا نہ لے پیسٹ کو، اور معلوم ہے کہ لوگ پیسٹ کھاتے نہیں ہیں۔ مسواک کا کام ہی پیسٹ کرتا ہے، شکل بدل چکی ہے، اس میں کچھ چیزیں ملائی گئی ہیں، اس میں کوئی چیزیں نہیں ملائی جاتی، ٹھیک ہے۔ چلیے، نہانا غسل کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا روزے میں کچھ فرق پڑتا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہانے سے، نہانا مفسدات الصیام میں سے نہیں ہے۔ بعض لوگ احتیاط کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں آپ جو ہے ظہر سے پہلے نہا سکتے ہیں، ظہر کے بعد نہیں نہا سکتے ہیں، یا بعض لوگ کہتے ہیں عصر کے بعد۔ ہمارے یہاں ملکوں میں ایک چیز مشہور ہے، شام میں نہانا منع ہے، پہلے نہا لیجیے آپ۔ شام میں نہیں، سورج غروب ہونے سے پانچ منٹ پہلے بھی نہا سکتے ہیں، دو منٹ پہلے بھی نہا سکتے ہیں، ایک منٹ پہلے بھی اگر پانی لے کے جا کے کھجور کھانا ہے تو لے سکتے ہیں۔ روزے میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے میں نے کہا تیل وغیرہ ڈالنا، یا دوائیوں کا استعمال کرنا، یا خون کا تبرع، ٹیسٹ، بلڈ ٹیسٹ کرنا روزے کی حالت میں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، جو ہے روزہ جو ہے نہیں ٹوٹتا ہے اس سے، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر بغیر نگلے ہوئے سالن کا مزہ چکھے، اس میں نمک مرچ وغیرہ، تو یہ بھی کوئی حرج نہیں۔ ابن ابی شیبہ کی ایک روایت ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، سنیے: لا بأس ان يذوق الخل او الشيء ما لم يدخل حلقه وهو صائم۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کا فتویٰ ہے، صحابی کا، کہ کوئی حرج نہیں ہے کہ خل، سرکہ، معلوم ہے نا، سرکہ یا کوئی چیز چکھے، جب تک کہ وہ چیز حلق میں نہ جائے روزے کی حالت میں۔ تو اس سے جو ہے علماء نے کہا کہ کوئی حرج نہیں ہے۔ ٹھنڈا پانی ڈالنا، گرمی کی وجہ سے نہا نہیں رہے، صرف پانی کو جو ہے ٹھنڈا پانی سر پہ ڈال رہے ہیں، تو کوئی حرج نہانا، وہ چیز ظاہر بات اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے چیک اپ کرانا ہمارا، ٹھیک ہے، یا لیڈیز کا اپنا حالت حمل وغیرہ میں چیک اپ وغیرہ کرانا، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ چند چیزیں تھیں، ناخن نکالنا، سر کے بال نکالنا روزے کی حالت میں، ان سے بھی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، یا مہندی وغیرہ لگانا، اس میں بھی کوئی چیز، یا اچھا زخم، مہندی وغیرہ لگانا، اس سے بھی کوئی حرج نہیں ہوتا ہے روزوں میں۔ اچھا خون نکل جائے جسم سے، چوٹ لگی، مار، کچھ مار کی وجہ سے، چوٹ کی وجہ سے، ضرب یا زخم کی وجہ سے جسم سے خون نکلتا ہے، خون بہتا ہے، نکل کر بہ بھی جاتا ہے، نہ روزہ ٹوٹے گا نہ وضو ٹوٹے گا۔ کیوں کہہ رہا ہوں؟ کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ خون نکل کر بہ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ صحابی نماز پڑھ رہے تھے، دشمن کی طرف سے تیر آیا، تیر لگا، خون نکل کر بہ گیا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھ رہے ہیں، کوڑے مارے جاتے ہیں، خون نکل رہا ہے، ان سے خون بہہ رہا ہے، تو خون بہنے سے نہ وضو ٹوٹتا ہے نہ روزہ ٹوٹتا ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھیے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، کوئی حرج نہیں۔ چلیے، اس کے بعد کچھ مسئلے ہیں، جیسے روزوں کے متعلق کچھ اہم مسئلے۔ مسافر یا مریض روزہ چھوڑ سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا: فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر۔ جو تم میں سے بیمار ہو یا مسافر ہو وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، بعد میں اس کی قضا کرے گا۔ بیمار کو اجازت ہے روزہ چھوڑنے کی، روزہ چھوڑ لیں، بعد میں اس کی قضا کریں، سمپل مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، بعض بیمار ایسے ہوتے ہیں جو دائمی بیماری ہوتی ہے ان کی، اپنی بیماری کی وجہ سے۔ اچھا، بعض بیماریاں موقت ہوتی ہیں، جیسے بھائی بخار آ گیا،
ایک ایسی بیماری ہے جو دو تین دن چار دن ما یورجا برعہ جیسے علماء نے کہا کہ شفا کی امید ہے بھائی، ایک دو تین چار پانچ دن میں دوائیاں استعمال کرے گا تو ٹھیک ہو جائے گا، تو ایسا آدمی یہ بیمار کیا کرے گا، روزہ چھوڑے گا، جتنی بیماری ہوگی بعد میں اس کی قضا کرے گا۔ اور سیکنڈ قسم کا بیمار وہ ہے ما لا یورجا برعہ، وہ ایسا بیمار ہے سال بھر بیمار رہتا ہے، وہ کبھی اس کو ہمیشہ کی بیماری ہے، معلوم ہے نا، جیسے شوگر پیشنٹس وغیرہ بعض ہوتے ہیں جو ہائی لیول کے ہوتا ہے، بہر شوگر ہوتی ہے، یہ بہرحال سال بھر کا بیمار ہے، اس کا مسئلہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں علماء نے حدیثوں کے روشنی میں فتویٰ دیا کہ جتنے روزے اس نے چھوڑے ہیں نا، ظاہر بات ہے 29 یا 30 جو مہینہ تھا ان کی وہ کیا کرے گا، کھانا کھلائے گا ہر روزے کے بدلے مسکین۔ انس رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک سال وہ بیمار پڑے تھے، پورے رمضان کے روزے ان کے چلے گئے تھے، تو انہوں نے عید کے بعد کیا کیا تھا، 30 مسکینوں کو جمع کر کے ان کو کھانا کھلایا تھا۔ یہ اس بوڑھے کے آدمی میں ہے، اس بوڑھے مرد یا عورت کے حکم میں ہے یہ مریض جو اپنے بڑھاپے اور کمزوری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں، تو ان کے لیے ہے کہ ہر روزے کے بدلے وہ مسکین کو کھانا کھلائیں گے، ذہن میں رکھیں۔ مسافر کا مسئلہ کیا ہے بھائی، سفر میں روزہ رکھنے کے متعلق حدیثیں آئی ہیں، سفر میں روزہ نہیں رکھنے کے متعلق حدیثیں آئی ہیں، خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ سفر میں روزہ رکھ سکتے ہیں تو بیٹر ہے، بہتر ہے کہ روزہ رکھیے۔ جیسے جدہ سے مکہ سفر ہے یا نہیں ہے، بہرحال اختلاف ہے، بعض علماء نے کہا نہیں ہے، بعض علماء، چلیے جدہ سے مدینہ تو سفر ہے، یہ تو مانتے ہیں نا آپ، سب مانتے ہیں، چلیے جدہ سے کوئی مدینہ نکلے رمضان کے حال، دیکھیے روزہ رکھ سکتا ہے رکھے، نہیں رکھ سکتا ہے چھوڑے، دیکھیں اپنی حالت کو دیکھ لے۔ میں کہہ رہا ہوں اس میں شرط نہیں ہے کہ تکلیف ہو تو روزہ چھوڑنا ہے، بلکہ علماء نے یہ فتویٰ دیا اگر تکلیف ہو تو روزہ رکھنا حرام ہے، اس کا ابن عثیمین رحمۃ اللہ کا فتویٰ ہے۔ روزہ سفر کے متعلق یہ ہے کہ دونوں چیزیں ہیں، کیونکہ صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ سفر میں تھے روزے کی حالت میں رمضان میں، ہم میں سے بعض لوگوں نے روزہ رکھا تھا، ہم میں سے بعض لوگوں نے روزہ نہیں رکھا تھا، جنہوں نے روزہ رکھا تھا ان کو ملامت نہیں کیا گیا، جنہوں نے روزہ نہیں رکھا تھا ان کو ملامت نہیں کیا، تو اجازت ہے اللہ کی طرف سے، رخصت ہے، چھوٹے فمن کان منکم مریضا او علی سفر، سفر پہ ہے تو آپ روزہ چھوڑ دیجیے، نہیں رکھ سکتے ہیں آپ کو رکھیا، تو ڈپینڈ کرتا ہے، ہاں سفر تکلیف دہ ہے تو پھر اولا یہ ہے، زیادہ بہتر یہ ہے کہ روزہ چھوڑنا ہے، بعض علماء نے حرام کہا ہے روزہ رکھنا، جس کے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کا فتویٰ ہے۔ ہاں سفر آسان ہے تو روزہ چھوڑنے کی بھی اجازت ہے، آسان ہے، کوئی تکلیف نہیں ہو رہی بھائی، گاڑی میں بیٹھ کے مدینہ جانا ہے ٹھیک ہے، یا بائی پلین جانا ہے مدینہ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، روزہ رکھ سکتے ہیں رکھیے، چھوڑ رہا بھائی میں سفر پہ، میں روزہ چھوڑنا چاہتا ہوں، بالکل چھوڑیے، کوئی آپ کو نہیں کہہ سکتا ہے کہ آپ کیوں چھوڑ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور ایک مسئلہ ہے ان لوگوں کے بارے میں جو بوڑھے مردوں اور بوڑھی عورتوں کے بارے میں ہم نے بتا دیا کہ جو روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، بیمار ہمیشہ کا بیمار، تو وہ جو ہے وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین کی جو تفسیر ہے، هو الشیخ الکبیر الذی لا یستطیع الصیام فیفطر ویطعم عن کل یوم مسکینا نصف صاع من حنطہ، مصنف عبد الرزاق کی روایت ہے، بہرحال ہر دن مسکین کو کھانا کھلائیں گے بوڑھے مرد یا بوڑھی عورتیں، تین قسم کے لوگ ہیں، بوڑھے مرد، بوڑھی عورتیں، اور وہ بیمار جو دائمی بیمار ہوتا ہے، کبھی اس کو امید نہیں ہے کہ وہ شفا ملے، اس کو سال بھر کا بیمار ہے، ان تینوں کا وہی حکم ہے۔ اسی طریقے سے آئیے ایک اور ایک مسئلہ آتا ہے، وہ ہے حاملہ عورت یا دودھ پلانے والی عورت، پریگننٹ عورت یا دودھ پلانے والی عورت، ان کے بارے میں یہ ہے کہ اگر ان لوگوں کو دقت یا مشقت ہو رہی ہے روزہ رکھنے، پریگننسی 8 مہینے 9 مہینے کی ہوتی ہے، 9 مہینے کی، اس میں کچھ کنڈیشن ایسی ہوتی ہے جس میں روزہ رکھ سکتی ہے عورت، سٹارٹنگ کا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بیچ کے یا مہینے میں آ گیا رمضان تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بعض کنڈیشن میں ایسی ہوتی ہے کہ عورت کے لیے مشقت ہو جاتی ہے روزہ رکھنا، یہ کوئی مسلم فیمیل ڈاکٹر یا دوسری بھی ہے، مسلم نہیں بھی ہے گینیکولوجسٹ، لیکن وہ صحیح بات بتاتی ہے، سچی عورت ہے، سچی ڈاکٹر ہے، تو اس نے منع کیا ہے کہ نہیں آپ کی کنڈیشن ایسی ہے کہ روزہ رکھیں گے تو آپ کے لیے خطرہ ہے یا آپ کے بچے کے لیے خطرہ ہے، تو ڈر ہے، خوف اگر ہے تو ایسی صورت میں وہ روزہ چھوڑ دے گی۔ دودھ پلانے والی مردیہ عورت اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو اس کو اپنی جان پر یا دودھ پر یا بچے پر ڈر ہو تو ایسی صورت میں وہ بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث ہے ابو داؤد کے علامہ البانی نے حسن صحیح قرار دیا اس کو، ان اللہ وضع عن المسافر شطر الصلاه وعن الحامل والمرضع الصوم والصيام، ترمذی ابن ماجہ ابو داؤد کی روایت ہے جس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسافر سے آدھی نماز کو کم کر دیا ہے، 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھی جاتی ہے، معلوم ہے نا مسئلہ، چلیے، اور اسی طریقے سے حامل اور مرضع جو دودھ پلانے والی یا پریگننٹ عورت ہے ان سے بھی جو ہے روزے کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہے، یہ ایک روایت ہے، بہرحال علماء کے فتوے حدیثوں کے روشنی میں اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بھی انہیں بوڑھے مردوں اور عورتوں کے حکم میں ہوں گے جو اپنی کمزوری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں، تو وہ جو ہے بعد میں اس کی قضا کریں گے، وہ کریں گے کیا، روزہ چھوڑ دیں گے وہ،
وہ عورت ایسی عورت جو ہے روزہ رکھے. اچھا منسس میں جس عورت نے روزہ چھوڑ دیا ہے, منسس میں نہیں بھائی, وہ تو قضا کرے گی. یہ عورت کیا کہتے ہیں, یہ دودھ پلانے والی عورت کی بات ہم کر رہے تھے, دودھ پلانے والی عورت وہ روزہ چھوڑ دے گی اور ہر مسکین کو ایک دن اس کے بدلے کھانا کھلائے گی. اور دوسرا ایک فتویٰ ہے کہ وہ بعد میں ان روزوں کی قضا کرے گی, بعد میں ان روزوں کی قضا کرے گی. اسی طریقے سے قضا کے سلسلے میں ایک اور ایک مسئلہ یہ ہے, جن عورتوں کے منسس کی وجہ سے روزے چھوٹ جائیں ظاہر بات ہے وہ بھی جلدی کریں گی, قضا کریں گی. اگر کسی نے قضا تاخیر سے کی, شعبان کا مہینہ داخل ہو گیا جیسے یہ مہینہ ہے, بعض عورتیں ابھی تک قضا نہیں کری ہیں پچھلے سال کے رمضان کی, تو ابھی کریں گی, جی ہاں کریں گی, شعبان میں بھی کر سکتی ہیں, جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے, وہ رضا قضا کر سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے, چلیے اس کے بعد نمازوں سے متعلق کچھ مسئلے ہیں, اور وہ ہے تراویح کی نماز. تراویح کی نماز سنت ہے, سنت موقعہ ہے, اچھی چیز ہے, اس کو رکھنا چاہیے, اس میں کوئی حرج, نماز پڑھنی چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ اس میں فائدہ بہت ہے. جیسا کہ حدیثوں میں آیا کہ من قام مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام الليل, جو امام کے ساتھ کھڑے ہو کر رات کی قیام کرتا ہے, تراویح کی نماز پڑھتا ہے یہاں تک کہ امام چلا جائے سلام پھیر کر, تو پوری رات قیام کرنے کا اس کو اجر ملے گا. یہاں کچھ مسئلے ہیں. نمبر ایک مسئلے, امام جو ہے جماعت کے ساتھ مسجدوں میں جو اہتمام ہوتا ہے وہاں تراویح پڑھنی چاہیے, گھروں میں الگ سے بنانا یہ صحیح نہیں ہے, اس سے اجتناب کریں, پرہیز کریں, یہی صحیح ہے. ایک بات. دوسری بات, تراویح کا عشاء سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر تراویح کسی نے نہیں پڑھی ہے, عشاء تو پڑھ لی ہے, تو یہ فرض اس نے ادا کر دیا, وہ فرض نہیں ہے, اس کا آپس میں دونوں نمازوں کا کوئی کنیکشن نہیں. تیسرا مسئلہ, اگر کسی نے عشاء نہیں پڑھی ہے, تاخیر سے آیا ہے اور تراویح چل رہی ہے, آپ کو پتا تراویح دو دو رکعت پڑھی جاتی ہے, کیا وہ عشاء کی نیت سے تراویح میں داخل ہو جائے؟ بالکل ایسے ہی کرے گا وہ. یہ الگ جماعت بناتے ہیں دیکھے پیچھے, ادھر بھی جماعت چل رہی ہے ادھر بھی جماعت چل رہی ہے, یہاں ٹھیک ہے یہاں تراویح چل رہی ہے, ڈسٹرب ہوگا نہیں ہوگا, خلل ہوگا نہیں ہوگا نماز میں, یقیناً خلل ہوگا, خوشو خوشو باقی نہیں رہے گا جو کہ ضروری ہے نماز میں, اس بات کا خیال رکھیے. کوشش کیجیے جماعت, لیکن چھوٹ گئی جماعت, آپ مسجد پہنچے تو تراویح چل رہی ہے, آپ مل جائیے امام دو رکعت پڑھائیں گے, آپ کو کتنی پڑھنی ہے عشاء؟ چار. کیا یہ اختلاف نہیں ہے, بھائی وہ نفل پڑھ رہے ہیں ہم ان کے پیچھے فرض کیسے پڑھنا؟ پڑھ سکتے ہیں. معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نفل پڑھاتے تھے, سنت پڑھاتے تھے, ان کے پیچھے عشاء کی فرض نماز پڑھتی تھی پوری قوم, قبا میں جو محلہ ہے نا قبا مدینے کا, وہاں پر جائز. ایک مرتبہ ایک آدمی آیا, صحابہ جماعت ختم ہو گئی تھی, کھڑے ہو کر اکیلے نماز پڑھنے لگا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یتصدق علی ھذا فیصلی معہ, کون جو ہے اس پر صدقہ کرے گا اس کے ساتھ نماز پڑھے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور اس کے ساتھ, ابو بکر پڑھ چکے تھے فرض نماز اور وہ فرض پڑھ رہا ہے, ابو بکر سنت پڑھنے کے غرض سے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے. ایک آدمی فرض پڑھ رہا ہے, ایک آدمی سنت پڑھ رہا ہے, ایک صحابی فرض پڑھ رہے ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کیا کر رہے ہیں؟ سنت پڑھ رہے ہیں. ہوئی کہ نہیں ہوئی نماز؟ ہوئی. لہٰذا جائز ہے آپ عشاء پڑھیں فرض اس امام کے پیچھے جو تراویح کی سنت پڑھ رہا ہے. تراویح کا مسئلہ کیا اس لیے بتا رہا ہوں, اس لیے عمرہ کرنے کے لیے آپ گئے, طواف شروع کر دیا آپ نے, صحیح نہیں کی تھی کہ تراویح چلی, اب آپ صحیح کریں گے یا تراویح پڑھیں گے؟ صحیح کریں گے, تراویح نہیں بعد میں پڑھ لیجیے آپ, یا آپ کا آنے کا ٹائم غلط تھا اگر آپ کو تراویح چاہیے تھی. ٹھیک ہے, اس بات کو چلیے. اسی سے اس ساتھ ایک اور ایک مسئلے آ رہے ہیں, مجھے وقت ختم ہو رہا ہے, اس لیے تراویح کی نماز جسے ہم نے بتایا سنت موقعہ ہے, سنت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی سے پڑھی ہے. تراویح, تہجد, قیام اللیل, صلاۃ اللیل, ایک ہی نماز کے الگ الگ نام. اچھا آخری دے ہیں, آخری عشرے میں وہ شب قدر کی تلاش ہوتی ہے جو ہزار مہینوں سے بہتر رات ہے, اس لیے اس میں یہ کام کیا جاتا ہے, مختلف شہروں میں مختلف ملکوں میں مختلف طریقوں سے ہوتا ہے, ابتدائی رات میں بھی پڑھتے ہیں, انتہائی رات میں, آخر رات میں بھی پڑھتے ہیں, عشاء کے بعد بھی کچھ رکعت پڑھی جاتی ہے, پھر رات میں دو بجے, ڈیڑھ بجے, ایک بجے, تین بجے, ساڑھے بارہ بجے, الگ الگ جگہ الگ ٹائم پہ وہاں بھی پڑھتے ہیں, تاکہ خوب عبادت ہو, پوری رات شروع آخر میں ہماری اللہ کی عبادت میں قیام میں گزرے اور شب قدر کی تلاش جو وہ ہزار مہینوں سے بہتر رات ہے وہ ہمیں مل جائے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ تہجد اس کو بولیے, قیام اللیل بولیے, تراویح بولیے, صلاۃ اللیل بولیے, نام الگ ہے چیز ایک ہی ہے, نام الگ ہے چیز ایک ہی ہے. اسی طریقے سے عمرہ رمضان کا کیا روزے کی حالت میں کریں گے تو ایک حج کے برابر ثواب ہے یا رات میں بھی کریں گے؟ رمضان میں کرنا ہے, رمضان جیسے شروع ہو گیا آپ کو کرنا ہے. کیا کہتے اس کو, چاند نظر آ گیا رمضان کا, ہلال رمضان نظر آ گیا, شوال کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ کبھی بھی کیجیے عمرہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے برابر ثواب. ایک عمرہ اہل جدہ آپ لوگ ایک عمرہ کیجیے, لوگ بہت آ رہے ہیں باہر سے, پانچ پچیس مت کیجیے آپ.
اچھا عمرہ کیسے کرنا ہے؟ سنت کے مطابق کرنا ہے، مسئلہ عمرے کا بتانے کا نہیں ہے، جس میں احرام باندھنا ہے میقات سے، احرام کے لیے کوئی خاص دو رکعت نماز نہیں ہے۔ جلدی جلدی سنیے مسئلے کو، حالانکہ عمرہ مسئلہ نہیں ہے ہمارا، لیکن آ گیا رمضان کا عمرہ اس لیے بتا رہے ہیں، احرام کی کوئی خاص دو رکعت نماز نہیں ہے۔ آپ کسی فرض نماز کے بعد یا تحیت المسجد یا تحیت الوضو کے بعد احرام باندھیے، صحیح ہے۔ عورت کے لیے کوئی خاص لباس نہیں ہے احرام کا، مرد کے لیے دو چادریں جیسے کہ معلوم ہے، عورت کے لیے منع ہے، مرد کے لیے منع ہے، چیزیں اس سے اپنے آپ کو بچائیں۔ عورت کے لیے جو خاص طور سے بتانا ہے، نقاب منع ہے، جس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چہرہ کھلا رکھ کر وہ عمرہ کرے گی، بلکہ اس کو اپنے کپڑے سے، دوپٹے سے کور کرے گی، اگر اجنبی مرد ہو، اجنبی مرد ہمیشہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ احرام کی پابندیوں کا خیال کرتے ہوئے جائیں گے، عمرہ کریں گے آپ، طواف کے لیے وضو شرط ہے، صحیح میں وضو ٹوٹ گیا جائیے وضو کر کے آئیے، کوئی شرط نہیں ہے، بغیر وضو کے بھی صحیح ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے، حجر اسود سے حجر اسود تک 4-7 چکر ہوں گی، آپ طواف کر رہے تھے، عشاء ہو گئی، ظہر ہو گئی، فجر ہو گئی، عصر ہو گئی، اپنے طواف کو روکیے، آپ نماز پڑھیے فرض نماز، اور جو مرد دائنا کندھا کھلا ہوا تھا اس کو کور کر لیجیے۔ اور یہاں میں خوشخبری بتاؤں آپ کو، دعویٰ سینٹر کی جانب سے اس سال بہت سارے رحلے نکل رہے ہیں عمرے کے، آپ میں سے آپ بلکہ پورے ہمارے ساتھ عمرہ کرنا چاہیں تو اپنا نام لکھائیے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ مرشد بھائی ہیں یہاں پر، ان کے پاس اپنا نام لکھائیے، عمرے کا ٹرپ ہوتی ہے یہاں سے، مرد عورتیں سب الحمدللہ جا سکتے ہیں۔ چلیے، اس کے بعد یہ مسئلہ ہو گیا، کون سا طواف کا، جماعت چل رہی تھی، جماعت ختم ہوگی، اٹھیے کمپلیٹ کیجئے اپنے طواف کو جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا، طواف ہو گیا اور دو رکعت کہیں بھی پڑھ لیجئے آپ، مقام ابراہیم کے پاس پڑھنا کوئی شرط نہیں ہے، کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد صحیح تراویح کا مسئلہ ہم نے بتا دیا، بال جو ہے نکالنا ہے، جس سے جو ہے یہاں سے دو نہیں ہے، یا تو پورے بالوں کو مڈائیے یا تو پورے بالوں کی کٹنگ کرائیے، عورتیں جو ہے چھوٹی، اچھا مرد اپنے بال نے نکالا تھا اور چھوٹی اپنی بیوی کی کٹ کر دیا، وہ چھوٹی وہ پور ایک پور جو کہتے ہیں، تو جائز ہے، کوئی حرج نہیں اس میں، نہیں میں ابھی باقی ہونا ایسے کوئی شرط نہیں ہے۔ برحال عمرے کا مسئلہ تھا، عمرہ کیجیے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اس کے علاوہ ایک اہم مسئلہ زکوٰۃ کا آتا ہے، کیا مسئلہ ہے زکوٰۃ کا؟ لوگ رمضان ہی میں زکوٰۃ نکالتے ہیں، کیا رمضان میں زکوٰۃ نکالنا شرط ہے؟ نہیں۔ زکوٰۃ کا جہاں تک مسئلہ ہے، زکوٰۃ جو ہے حولان الحول شرط ہے، سال پورا ہو جائے زیور، ٹھیک ہے، جیسے سونا یا چاندی یا تجارتی مال، ٹھیک ہے، کیش کی شکل میں ہے، اس کی زکوٰۃ نکالنی پڑتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور سے سنیے مسئلے کو، سال ہو گیا، 7.5 تولہ سونا، 52 تولہ چاندی، کیش کی کیا شکل ہے؟ 52 تولہ چاندی کی قیمت، 52 تولہ چاندی کتنے ریال میں آتی ہے؟ اتنے ریال کیش کی شکل میں آپ کے پاس ہے، وحال علیہ الحول، اور ایک سال پاس ہو چکا ہے، ایک سال گزر چکا ہے، زکوٰۃ واجب ہو گئی۔ وہ سال شعبان میں گزرے، شوال میں، آپ کو وہ دیکھنا ہے اینڈ آف دا ایئر کب ہے، رمضان میں اجر کے لیے نکالتے ہیں۔ ارے بھائی، آپ کی زکوٰۃ شعبان میں فرض ہو گئی تھی، آپ کو شعبان میں نکالنی تھی، آپ ویٹ کر رہے ہیں رمضان کا، صحیح ہے یہ؟ غلط، مر گئے تو اس سے پہلے، غلط۔ اچھا، ایک شکل یہ ہو سکتی ہے جو علماء نے اجازت دی، شوال میں زکوٰۃ نکالنی فرض ہے، اس سے بیفور نکال سکتے ہیں، لوگوں کی ضرورت ہے تو بیفور نکال سکتے ہیں، آفٹر نہیں نکال سکتے، پہلے نکال سکتے ہیں، بعد میں نہیں۔ ایک چیز فرض ہو گئی تو اس وقت کرنا ہے، ڈیلے نہیں کر سکتے اس کو، آپ پہلے آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، سونے کی زکوٰۃ، بیوی کے پاس سونا ہے، شوہر بیچارہ جو ہے ہنٹنگ میں ہے، مسئلے جلدی سے سنیے، کیا شوہر گنہگار ہوگا؟ اب کیا کریں گے، ہمارے میاں کی جاب نہیں ہے، بہت پریشان ہے، اس لیے میں 10 سال سے میرے پاس 10 تولے سونا رکھا ہوا، میں نہیں نکالتی ہوں، آپ گنہگار ہیں بہن جی۔ شوہر کی جاب کا مسئلہ الگ، آپ کی زکوٰۃ آپ پر فرض ہے، نہیں وہ ان کے ساتھ انہوں کھلاتے انہوں پلاتے، وہ انہوں کھلاتے انہوں پلاتے، سونا کس کا ہے؟ نہیں میرے ان کی چیزیں ایک ہی، اچھا وہ کیسے چیزیں، سونا آپ کا ہے، وہ محبت میں الفاظ بولنا الگ ہے، وہ میرا گھر آپ کا، آپ کا گھر میرا، مطلب محبت ہو، گھر جس کا ہے معلوم ہے کس کا گھر ہے، تو سونا جو ہے آپ کے پاس تو آپ کو زکوٰۃ نکالنی ہے، شوہر ہیلپ کرتا ہے آپ کی، وہ ہیلپ کرے ٹھیک ہے، نہیں کرے آپ نے زکوٰۃ نہیں نکالی، جیسے نماز آپ کو بھی پڑھنا ہے ان کو بھی پڑھنا ہے، مطلب سمجھ رہے ہیں، شوہر کی جاب نہیں ہے زکوٰۃ، تو پیسہ سونا تو آپ کے پاس ہے نا، تو کیسے دینا، پیسے نہیں ہے نا، کون بولے پیسے دینا، بولے سونا دیجیے زکوٰۃ، یہ سونا ہے، ہاں ٹیشو کو سونا سمجھیے، یہ سونے ہیں، 7.5 تولے سے زیادہ سونا ہے یہ، ٹھیک ہے، جو کیا بولیں گے چوڑیاں ہیں، جویلریز کی شکل میں ہے، وہی کتنے تولے نکلتے ہیں، یہ اتنا جو ہے، یہ اتنا زکوٰۃ میں نکلتا ہے، چیک کرنا ہے، یہ اتنا سونا ہے، یہ پیسہ نہیں ہے کیا، یہ دیجیے بھائی، انگوٹھی لیجیے، یہ ایک جو ہے چوڑی لیجیے، یہ ایک جو ہے ہار لیجیے، یہ زکوٰۃ،
بعض لوگ کیا سمجھتے ہیں نہیں پیسے ہی دینا ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, شوہر کے پاس پیسے نہیں ہیں, شوہر کے پاس ہے نہیں ہے, وہ تو مطلب شوہر کے پاس ہے ہی نہیں زکات, سونا آپ کا شوہر پہ زکات کیسے فرض ہے بھائی؟ سمجھ رہے بات کو؟ اس میں بہت کنفیوژن ہوتا ہے لوگوں کا, اسی لیے میں اس بات کو میں بتا رہا ہوں. اللہ سے ڈریے, دے دیجیے سونے کی شکل میں دیجیے یا اس کے پیسے دیجیے, آپ دونوں جائز ہیں. چلیے ایک اور ایک مسئلہ یہاں پر, وہ یہ کس کو دینا زکات؟ مدرسہ نہیں, مسجد نہیں, جس کو بولے اس کو نہیں, محبت میں نہیں, کام والی کو نہیں, کام والی کو بھی نہیں, نہیں ڈرائیور کو نہیں, حارث کو نہیں, آٹھ لوگ ہیں انہیں کو دینا. اس کی ایک کلپ بنائیں گے انشاءاللہ, رمضان سے پہلے ایک کلپ بنائیے, ہم ایک ویڈیو کلپ بنا رہے ہیں اس کی انشاءاللہ, زکوٰۃ کتنا کس کو کیا ہے, یا اس کی دو تین کلپ بنا لیں گے انشاءاللہ, پانچ پانچ منٹ دس دس منٹ کے حساب سے, ٹھیک ہے؟ کلپ بنائیں گے انشاءاللہ, اس کی بنا کے رمضان سے پہلے جو اس کو اپلوڈ کر دیں انشاءاللہ, کیونکہ اس میں بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں لوگوں کے. زکوٰۃ نوکرانی کو دینا, نوکرانی اگر آٹھ قسم میں سے ہے کام کرنے والی تو آپ زکوٰۃ دیں گے, ڈرائیور کو زکوٰۃ نہیں دیں گے, ڈرائیور اگر آٹھ قسم میں آتا ہے تو زکوٰۃ دیں گے, ماموں کو خالہ کو زکوٰۃ نہیں دیں گے اگر وہ لوگ آٹھ قسم میں آتے تو, مدرسے میں زکوٰۃ نہیں دیں گے, لیکن مدرسے کے بچے آٹھ قسم میں سے آتے ہیں پکا ہے یقین ہے تو مدرسے کے بچوں کو بول کر یہ آٹھ میں سے ہیں ضرورت مند ہیں ان کو دیجیے. سمجھ میں آیا نہیں سمجھ میں آیا؟ بیوی بی کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ نہیں. رشتہ داروں کو زکوٰۃ, رشتہ دار ٹو ٹائپس کے, بیوی بی کو تو بالکل نہیں دے سکتے, امی ابا کو بھی نہیں دے سکتے, باپ بیٹے کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہے, کیوں؟ ان کا خرچ واجب ہے آپ پر, زکوٰۃ کیسے دے رہے ہیں آپ ان کو؟ رشتہ دار ٹو ٹائپس کے ہوتے ہیں, ریلیٹیوس, نمبر ایک, وقت ہو گیا ہے, نمبر ایک وہ رشتہ دار جن کا خرچ اٹھانا آپ پر واجب ہے, جیسے بیوی بی کا خرچ مجھ پر واجب ہے یا نہیں ہے بچوں کا, تو میں زکوٰۃ دوں گا ان کو, نہیں واجب ہے ان کا خرچ اٹھانا, ان کی ضرورتیں پوری کرنا, تو ضرورت مند کو زکوٰۃ دی جاتی ہے, ان کی ضرورت پوری کرنا مجھ پر واجب ہے, تو ایسے رشتہ دار جن کا خرچ مجھ پر واجب ہے زکوٰۃ دے دی جائے گی. وہ ریلیٹیو جیسے خالہ ہے, میں خالہ کا خرچ مجھ پر واجب ہے, میری بہن بہنوئی ہے ان کا خرچ مجھ پر واجب ہے, نہیں ہے نا, وہ تو شو بہنوئی میری بہن کا خرچ اٹھائے, لیکن اگر وہ آٹھ قسم میں آتے ہیں اہل زکوٰۃ, یہ آٹھ قسم کیا ہے, اس میں ایک کامن صفت سب میں ہے, وہ ہے ضرورت مند, حاجت مند, چاہے وہ فیس کا مسئلہ ہو, چاہے وہ ڈیلیوری کا مسئلہ ہو, چاہے وہ گھر کے کرائے کا مسئلہ ہو, چاہے وہ کھانے کا مسئلہ ہو, پھر ضرورت مند, حاجت مند, وہ اہل زکوٰۃ میں سے, ان کو زکوٰۃ کا مال دیا جائے گا, مسجد میں نہیں دیا جائے, مسجد کو ضرورت نہیں ہے اس کے لیے آپ پیسہ دیجیے. سمجھ میں آ رہے ہیں؟ اچھا زکوٰۃ بول کے دینا شرط ہے؟ نہیں, ان کو آپ کو معلوم ہے آپ زکوٰۃ دے رہے کافی. یہاں ایک بات کا خاص طور سے خیال رکھیے, آپ کا پیسہ زکوٰۃ کا, زکوٰۃ اہل زکوٰۃ مستحقین تک پہنچنا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا پیسہ ان لوگوں کو آپ دے رہے ہیں جو شرک کی دعوت دے رہے ہیں, بدعت پھیلا رہے ہیں, لوگ آتے ہیں چندے لینے کے لیے, آپ کو نہیں پتا کہ آپ کس کو دے رہے ہیں, یہ مدرسے میں جو ہے قال اللہ قال رسول ہے یا قال فلان قال فلان ہے, نہیں معلوم ہے. آپ کے پیسوں سے مدرسے میں شرک اور بدعت کی تعلیم ہو رہی ہے, زکوٰۃ کا نہیں کر رہا ہوں, ایسے فنڈس کہہ رہا ہوں میں, یا خیر کا کام ہو رہا ہے, سنت اور توحید کی بات ہو رہی ہے, آپ کو نہیں پتا ہے, آپ کا کام پتا کرنا ہے, آپ کا کام تحقیق کرنا ہے, بغیر تحقیق کے آپ اٹھا کے کسی کو بھی اپنا پیسہ مت دیجیے, آپ کا پیسہ بڑی محنت سے آپ نے کمایا ہے, اس جد و جہد سے آپ نے کمایا ہے, لہٰذا چیک کیجیے کہ آپ کا پیسہ کس کے پاس جا رہا ہے, اس بات کا خاص طور سے خیال رکھیں. یہ چند مسائل تھے جو آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے, اور کچھ مسئلے ہوں تو انشاءاللہ آپ اہل علم سے رابطہ کر سکتے ہیں, علماء موجود ہیں شہر میں یا دنیا میں, علماء موجود ہیں, علماء سے مسئلے پوچھ, علماء سے مسئلے پوچھیے, فین فالوئنگ جن کی زیادہ ہے یوٹیوب پر, جن کا چہرہ بار بار ہم کو نظر آتا رہتا ہے, ان سے مت پوچھیے آپ, یہ بار بار چہرے نظر آنے والے اچھے لوگ بھی ہیں برے لوگ بھی ہیں, اہل العلم بھی ہیں اہل علم نہیں بھی ہیں, اسپیکرس بھی ہیں علماء بھی ہیں, تو آپ علماء سے مسئلے پوچھیے. اللہ نے فرمایا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, آپ اہل علم سے پوچھیے اگر آپ علم نہیں ہیں. انہی باتوں پر ہم نے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, اس دورے کو ختم کرتے ہیں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ رمضان کا استقبال خالص نیت کے ساتھ اور ایک عزم مصمم کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا, اللہ ہمیں صحیح روزے رکھنے کی توفیق, اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالی جو ہے ہمیں جو ہے صحیح معنوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور سنت کا علم حاصل کرنے کی اور سنت کے مطابق عمل کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, شرک و بدعت سے ہماری زندگی کو محفوظ رکھے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.